रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, चालू है। ये सब हम लोगों की कमियां हैं। बहुत से लोगों को देखा, कुछ जने अपने घरे बताया अम्मा जाए तो मिला सुनिए गाँव मामला है और अपना मोबाइल लिए खेते खरिहाने में कूदत और यहाँ बता मच्छर नहीं होते, डेंगू होते आजकल। हम मच्छर से बचे को तो महफिल में आए बैठो। कई लोगों में मैं गया था मस्जिद, देखा कि कई लोग मोबाइल लिए बेचारे मतलब खेते मेढ़ी पे से खड़ा बतवाते सड़कें बतवाते अल्लाह ने और घरे बताया कहा भाई कि मिला सुना जगह ये हाल हो गया हमारी कौम में। अल्लाह ताला फजल फरमाए, आपसे ज़्यादा मुझे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो थोड़ी देर अगर आप सुनने का मूड आपका हो तो सुनाएं, वरना मैं तो यहाँ के लिए पुराना हो गया हूँ और पुरानी चीज़ आजकल लोग पसंद नहीं करते। मैं पुराना हो गया हूँ तो ज़्यादा तो सुनिए तो 10-20 मिनट तो सुनेंगे, अगर बड़ा मेहनत से खावा है तो मेहनत से सुनाइए। आपका सुनने का मूड है तो अगर सुनने का मूड है तो एक बार कह दो सुभान अल्लाह। मोबाइल लगे हमारी हर जगह देखा कि नौजवान हमारा दफ्तर कुछ जगह तो देखे हैं कि मोबाइल जेब में रखे हैं और नमाज पढ़े गए जुमा गए और सलाम खोली और तुरंत मोबाइल पे हमें पहले खोल ली चुमकी से मोबाइल तो मैं कहा देखा तो कि फरिश्ते जैसे मैं साहबा तो हर नमाज को भूल है। हाँ मैं से जावा कहो कि नमाज को भूल है तो इतना लोग अच्छा आजकल की मजबूरी हो गई है मोबाइल यार। लेकिन मोबाइल से हम लोगों ने फ़ायदा नहीं उठाया, इससे भाई नुकसान पहला। तो थोड़ी देर मेरी बात सुनो। और यहाँ पढ़े लिखे लोग बैठे हैं। मैं गांव में गया तो काम करने लगे पास बस से मैं उतरा करने लगा तो ऐसे 4-5 नौजवान हमें ले आए। तो भैया आप लोग हमें ले आए हो, आओ मैंने जब मैं फोन की कभी से चलो तो सही से आओ चाहिए लोग बैठा है रास्ता में भैया ने स्पीड ज़्यादा बहा है आओ का धीमे चले ने औका में जाने कितना चौका हो जाए। अब हुआ जब उतरे तो हम कहते कयाम घाट पे तो जाना है आओ का हमें बुलावा रहा तो भाई अस्सलाम वालेकुम बताइए ये हम कहें यार बड़ा अच्छा हुआ जो आपसे मुलाकात हो गई, आप ही मुझे पढ़े लिखे लगते हैं, बाकी तो सब जाहिल हैं उनका हुआ करते हैं, आप तो पढ़े लिखे हैं ना तो बस आओ का पूरा प्लेट आराम से आपका है। लेकिन यहाँ तो सारे लोग पढ़े लिखे हैं, औका वाले तो है नहीं। सुभान अल्लाह माशाअल्लाह बोलते रहेंगे तो आपको इसका सवाब मिलेगा, वो निकलेगा नहीं। बहुत से लोग नाराज हो जाते हैं, गुस्सा ही जाते हैं, सर तो मौलाना तो शायर तो जितना जने खड़ा है सबसे पहले एक चीज पहटे नहीं जोर से कहो सुभान अल्लाह, दहने से कहो सुभान अल्लाह, सही बांस का कितना सुभान अल्लाह कही हो। लेकिन सुभान अल्लाह का मतलब आपको मालूम नहीं है। सुभान अल्लाह का मतलब है अल्लाह पाक। क्या है? बोल रहे हो सुभान अल्लाह का मतलब क्या है? अक्सर देखा होगा कि लोग तस्बीह पढ़ते हैं, आप लोग को पढ़ते हैं तो 33 मरतबा का पढ़ा जाते हैं सुभान अल्लाह और फिर 33 मरतबा माशाअल्लाह इधर से आवाज़ अच्छी है। 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर। कभी कभी उंगलियों पे भी पढ़ लिया क्योंकि यही उंगलियां कल मैदान महशर में आपके लिए गवाही पेश करेंगी। अब सुनो तो सुभान अल्लाह का मतलब है अल्लाह पाक है। जब कोई मोमिन बंदा दिल से कहता है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से पूछता है ऐ मेरे फरिश्तों ये मेरा बंदा क्या कह रहा है? फरिश्ते अर्ज करते मौला ये तो तुझे पाक कह रहा है, जबकि हमारा रब खूब जानता है। फरिश्ते अर्ज करते मौला ये तुझे पाक कह रहा है, हमारा आपका रब इरशाद फरमाता है ऐ मेरे फरिश्तों मैं तो पाक हूँ ही, जिसने मुझे पाक कह दिया है मैंने उसको गुनाहों से पाक कर दिया। तो गुनाहों
से पाक होने के लिए सुभान अल्लाह बोल देगा। और वो जने कहते कि कहाँ लिखा है, जोर से कहो। हाँ लिखा है, जोर से कहो। सुनो हदीस शरीफ, एक सहाबी रसूल है हजरत साद इब्न वक़ास रज़ियल्लाहु ताला। सहाबा का मजमा है, मेरे आका जलवा अफरोज है। आका इरशाद फरमाते हैं, ओ मेरे जाने साथ सहाबा, जब भी मैं तकरीर करता हूँ, जब भी मैं वाज करता हूँ, मेरा साथ बिल्कुल सामने आके बैठ जाता है और दौराने तकरीर मेरा साथ जोर से सुभान अल्लाह कहता है। और जब मेरा साथ जोर से सुभान अल्लाह कहता है तो इसके सुभान अल्लाह कहने पे जन्नत के फरिश्ते मुस्कुरा दिया। अब आपको दोनों चीज मैंने बता दिया, सुभान अल्लाह कहने से फायदा क्या है और जोर से भी कहना चाहिए। अब आपकी मर्जी, आप यहाँ सारे लोग सवाब लेने आए हो कि नहीं लेने आए हो? बोलो मेरे भाई, सब सवाब लेने आए हो तो सवाब कब मिलेगा? जब आप सुभान अल्लाह कहोगे तब सवाब मिलेगा, जब आप दरूद शरीफ पढ़ोगे तब सवाब मिलेगा, जब आप माशा अल्लाह बोलोगे तब सवाब मिलेगा। अब कोई घरे बोरा भी बोरा सवाब रखा होगा तो चाहे कहे चाहे ना कहे, लेकिन जेकर सवाब की जरूरत है जब वो बोली तब भी होगा सवाब माशाल्लाह। देखिए आपको बताओ, आप बेवकूफ चूतिया नहीं हो नीचे बैठा हो। इसमें बहुत से तो ऐसे हैं कि हमें लोग का खरीद ले इकट्ठा हुए, इतना दौलत वाले बैठा हो। आप बेवकूफ नहीं हो। ये माइक की आवाज आपके घर तक भी पहुंच रही है, ये माइक की आवाज आपके चारपाई तक भी पहुंच रही है। बहुत से लोग ऐसे भी आपके गांव में हैं जो लोग अपने चारपाई पे लेटे लेटे सुन रहे हैं, तो उनको सिर्फ सुनने का सवाब मिल रहा है। लेकिन आपको सुनो, जिस जगह होती है मीलाद की महफिल तो मलक चादरे नूर वही दान लिया करते हैं। आपको यहाँ बैठने का भी सवाब मिल रहा है, आपको यहाँ देखने का भी सवाब मिल रहा है, आपको यहाँ बोलने का भी सवाब मिल रहा है। लेकिन आप यहाँ जो बैठे हो ये सहाबी रसूल की सुन्नत अदा कर रहे हो। बहुत से लोगों को इतराज होता है कि कहाँ लिखा है ये चौकी बिछाना, ये चौकी लड़कों ने कैसे बिछा दिया, इस पे अच्छा अच्छा कालीन बिछा दिया, अच्छा अच्छा कंबल बिछा दिया, और जो मौलाना साहब जिसकी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, लकीर के फकीर हैं, उनको ऊपर बैठा दिया और मैं इतना धरना सेठिया मुझे नीचे बैठा दिया। तो सुनो मुसलमानों, अपने किस्मत पे नाज करो। लोग कहते हैं चौकी नहीं बिछाना चाहिए, लोग कहते हैं कि मिंबर नहीं बिछाना चाहिए, लोग कहते हैं चादर नहीं बिछाना चाहिए। ये सिद्दीक़ अकबर ने बिछाया। एक शख्स ने मुझसे कहा कि बताओ, सिद्दीक़ अकबर ने बिछाया, फारूक आजम ने बिछाया, मौला अली ने बिछाया। मैंने कहा जालिम, तू मौला अली की बात कर रहा है, तू सिद्दीक़ अकबर की बात कर रहा है, तू हजरत फारूक आजम की बात कर रहा है। मिंबर तो मेरे नबी ने बिछाया, मेरे नबी ने। सुनो, दुनिया के पहले शायर हजरत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबी शरीफ में पहुंच गए। मस्जिद नबी शरीफ में पहुंच के कहते, या रसूल अल्लाह, मैं नात पढ़ना चाहता हूँ। जब कोई कहे कि मैं हम्द पढ़ूंगा तो हम्द के माने है खुदा की तारीफ। हम्द के माने क्या है? कोई कहे मैं हम्द पढ़ूंगा तो खुदा की तारीफ करेगा, कोई कहे नात पढ़ूंगा तो नबी की तारीफ करेगा, और जब कोई कहे मनकबत पढ़ूंगा तो मनकबत गौसे आज़म की तारीफ, गरीब नवाज की तारीफ, जो लेते हैं अल्लाह वाले इनकी तारीफ, इसको कहते हैं मनकबत। हजरत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप बड़े खुश नसीब हो, जरा गौर से सुनो। हजरत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज़ करते, या रसूल अल्लाह, मैं नात पढ़ना चाहता हूँ। हजरत हसन से मेरे आका कहते हैं, हसन ठहरो। मेरे नबी ने मस्जिद नबी शरीफ में चौकी मंगाई, चौकी बिछाई गई, इसीलिए इसको हम लोग मिंबर रसूल भी कहते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चौकी पर नबूवत वाले कांधे से नबूवत वाली चादर उतार के बिछा दिया। सारे सहाबा सामने मिंबर के बड़े अदब से बैठ जाते हैं। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, ऐ हसन, अब इस पे खड़े होकर मेरी तारीफ करो। सुनो, 10-20 रुपया जो पढ़े वाले का दे दे तो एहसान नहीं करत हो, ये भी नबी की सुन्नत है।
کیونکہ جب حضرت حسان نبی کی تعریف کرتے تھے تو میرے آقا انہیں انعام و اکرام دیا کرتے، آپ جتنے خوش نصیب ہو۔ اب سنو، حضرت حسان کھڑے ہو جاتے ہیں، کبھی نبی کے زلف کی تعریف کرتے ہیں، کبھی نبی کے رخسار کی تعریف کرتے ہیں۔ حضرت حسان کھڑے ہو گئے، نبی کی تعریف کر رہے ہیں، وہیں سے ہم سنیوں کو پتہ مل گیا، وہیں سے ہم سنیوں کو مسئلہ پتہ چل گیا کہ چوکی بچھانا یہ میرے نبی کی سنت ہے، اس پہ چادر بچھانا یہ میرے نبی کی سنت ہے، اس پہ کھڑے ہو کر کے نبی کی تعریف کرنا حضرت حسان کی سنت ہے، اور نیچے بیٹھ کر کے نبی کی تعریف سننا یہ صحابی رسول کی سنت ہے۔ آج جس نے چوکی بچھایا اس نے نبی کی سنت ادا کی، کمیٹی والوں نے چادر بچھایا انہوں نے نبی کی سنت ادا کی، میں نبی کی تعریف کر رہا ہوں، حضرت حسان کی سنت ادا کر رہا ہوں، آپ نیچے بیٹھ کے نبی کی تعریف سن رہے ہو، یہ صحابی رسول کی سنت ہے۔ اب ایمانداری سے بتاؤ، آپ لوگ نیچے بیٹھ کے نبی کی تعریف سن رہے ہو، صحابی رسول کی سنت ادا کر رہے ہو، تو بتاؤ سارے لوگ عاشق رسول ہو کہ نہیں؟ نبی کے غلام ہو کہ نہیں ہو؟ ہم ہاتھ نہ اٹھوائے تھے جاتا، ہاتھ جب اٹھوائے تھے جب دیکھتے کہ تو ہاتھ تو نے جیب میں دوسرے کھاد نہ جاتے ہو تب ہاتھ اٹھوائے لیتے تاکہ بچ جاؤ۔ ہاتھ نہیں بل منہ چلاؤ، 2 تولے کی زبان ہلاؤ، 2.5 کلو کی کھوپڑی مت ہلاؤ۔ بس آپ ایمانداری سے بتاؤ سارے لوگ نبی کے سچے غلام ہو کہ نہیں ہو؟ زور سے بولو ماشاءاللہ۔ اب جتنے نبی کے سچے غلام ہو انشاءاللہ آج یہاں سے کچھ لے کر کے جاؤ گے، اور آپ مجھے بھی کچھ دے کے جاؤ گے، میں آپ کو بھی کچھ دے کے جاؤں گا۔ سمجھ میں آ رہا ہے میری بات؟ تو اب تقریر آپ شروع کری کی رائے دی نے کچھ جنے کو سان لا کر دفتر پری۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمد معدل الجود والكرم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد محمد رسول الله آمنت بالله صدق الله مولانا العظیم۔ اگر کوئی اپنا بھلا چاہتا ہے اسے چاہے جس کو خدا چاہتا ہے، درود ان پہ بھیجو سلام ان پہ بھیجو، یہی مومنوں سے خدا چاہتا ہے۔ اے مدینے کے تاجدار سلام، اے غریبوں کے غم گسار سلام، وہ سلامت رہا قیامت میں جس نے جھوم کے پڑھے درود و سلام۔ آئیے سب سے پہلے نبی آخر الزمان، سیاح لامکان، عالم کل فکان، حضور تاجدار مدینہ، راحت قلب و سینہ، احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ گوہربار میں لبوں کو چوم کر دل میں جھوم کر بابا سے بلند درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد المہدی الجود والکرم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ پورا مجمع پوری ایمانداری کے ساتھ گنبد خضرا کی جانب لو لگا کر ایک مرتبہ اور بابا سے بلند درود شریف پڑھ لے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلاۃ و سلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ نبی اور آل نبی پہ اور جھوم کے درود شریف پڑھ لیجئے۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، علی ذبیہ وآلہ ابد الدہور وکرم۔ ناز شریف آپ لوگوں نے بہت سن لیا ہے۔ ہمرو جی کا حضرہ کی 2-3 شعر ہمیں سنائے تھی، پڑھ دیا جائے۔ سگریٹی کہاں گیا؟ کھانسا ٹھکارا کرو تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ زندہ ہے۔ کہیے تو 2-3 شعر سناتے ہیں۔ اکثر شہروں کا یہ مزاج بن گیا ہے، شہر میں اکثر دیکھا ہے جب بچوں کی چھٹی ہوتی ہے گرمی کی، مئی جون کی، تو میں کہا کہیں ساتھ بھیا گرمی چھٹیوں کا سوچے تھے گرمی بہت ہے، لو نینی تال چاہے، تو اکثر نینی تال، کوئی بمبئی،
کوئی شملہ، کوئی کشمیر، کوئی اوٹی، کوئی دارجلنگ، کہاں جاتا ہے، لیکن ایک عاشق رسول کیا کہتا ہے، شیر سے اگر سمجھ میں آئے گا تو سارے لوگ بولنا، ممبئی دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو، سبحان اللہ، ممبئی دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو، ممبئی دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو، اپنی آنکھوں سے کہو گنبد خضرا دیکھو، اپنی آنکھوں سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، مدنی کی آمد، طٰہٰ کی آمد، نعرہ رسالت، سبحان اللہ۔ دیکھو نہ کشمیر نہ شملہ دیکھو، اپنی آنکھوں سے کہو گنبد خضرا دیکھو، اپنی آنکھوں سے کہو گنبد خضرا دیکھو، اور شعر سنو، چاند تاروں کو اشارے سے ہلانا دیکھو، واہ واہ سبحان اللہ۔ سنو، ہمارے آپ کے گھر میں لڑکا پیدا ہوتا ہے تو ہماری ماں بہنیں بہت پریشان ہو جاتی ہیں کیونکہ گھر کا کام بھی کرنا رہتا ہے، لڑکے کو بھی دیکھ سنبھالنا رہتا ہے، لڑکا روتا رہتا ہے، جب لڑکا روتا ہے تو ہماری ماں کیا کرتی ہے، صبح صبح اٹھی اور لڑکے کو خوب تیل مل دیا، تیل ملنے کے بعد اس کو دودھ پلایا، اب بچہ سست ہو گیا تو اس کو پالنے پہ لٹال دیتی ہے، اور جب لٹالتی ہیں تو گھر کا کام اب کرنا شروع کر دیتی ہیں، اور جب گھر کا کام شروع کرتی ہیں بار بار مڑ مڑ کے دیکھتی ہیں کہیں ایسا نہ ہو میرا بچہ چارپائی سے گر جائے، کہیں ایسا نہ ہو بچہ اٹھے اور چوکی سے گر جائے۔ یہی حال تھا ننھے سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو امی حلیمہ بیان فرماتی ہیں کہ صبح صبح اٹھ کے ننھے سے محمد عربی کو میں نے تیل مل دیا، مالش کر دیا، آنکھوں میں سرما لگا دیا، اس کے بعد میں نے دودھ پلا کر ننھے سے محمد عربی کو پالنے پہ لٹال دیا۔ امی حلیمہ بیان فرماتی ہیں کہ میں گھر کے کام میں لگ گئی، بار بار مڑ مڑ کے دیکھتی تھی میرا ننھا محمد کہیں پالنے سے گر نہ جائے۔ حضرت حلیمہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے ایک بار مڑ کے دیکھا تو کیا دیکھتی ہوں کہ پالنے پہ ننھے سے محمد عربی لیٹے ہوئے ہیں، لیکن ان کی انگلیاں آسمان کی جانب اٹھی ہوئی ہیں، انگلیاں گھماتے چلے جا رہے ہیں۔ امی حلیمہ بیان کرتی ہیں میرا دل تھک سے ہو گیا، میں بھاگ کے آ گئی، قریب آئی، ہائے میرے محمد کو کیا ہو گیا ہے، میں کیا دیکھتی ہوں ننھے سے محمد عربی پالنے میں لیٹے اور انگلیوں کا اشارہ اوپر کیے ہوئے ہیں، پالنے میں لیٹے مسکراتے چلے جا رہے ہیں، انگلیاں گھماتے چلے جا رہے ہیں۔ امی حلیمہ بیان کرتی ہیں جب میں نے آسمان کی جانب دیکھا تو کیا دیکھتی ہوں ننھے سے محمد عربی کی انگلی جدھر جدھر گھومتی تھی آسمان کا ساجان اور آسمان کا ستارہ ادھر گھومتا نظر آ رہا ہے۔ بے شک سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ابھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھا کے مہد میں، ارے کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا۔ اور سنو یہ میرے نبی کی شان ہے یار، نبی کا بچپن تھا کیا سلونا، کہ چاند تھا آپ کا کھلونا، کبھی کھلونے کو توڑتے ہیں کبھی وہ ٹکڑے ملا رہے ہیں۔ بے شک نبی کے نام کا جلسہ آپ نے کیا، نبی سے سچی محبت ہے تب آپ بیٹھے ہیں، ایمانداری سے بتاؤ
نبی سے سب کو محبت ہے؟ سبھی بولے ہو، کچھ جنے نہ ہی بولے، زور سے بولو، نبی سے سب کو محبت ہے؟ آپ لوگ سب لوگ نبی کو مانتے ہو؟ ہاں ہاں سے کام ہم لوگ بولو کیسے آؤ کا، لیکن نبی کو مانتے ہو، نبی کی نہیں مانتے؟ نبی کو آپ مانتے ہو، نبی کی نہیں مانتے؟ ایمانداری سے بتاؤ، اس میں بہت سے ایسے لوگ ہیں، بہت سے کم لوگوں کو معلوم ہوگا کہ جنازہ لے چلنے کا طریقہ کیا ہے۔ بہت سے لوگوں کو غسل کا طریقہ، ایک جگہ میں جلسے میں گیا تو مدرسے کا جلسہ تھا، تو مدرسے کے سیکریٹری جو تھے وہ تھے ڈاکٹر، تو انہی کے گھر سب علی مولانا رکا رہے اور ٹائی وائی لگائے، خود تک زبان لٹکائے ڈھنگ سے، اور ماں چھٹ پٹ کرے، کھائے وائے کے پہلے نکلے تم تفریح تجھے میں کہوں ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ آپ کو دین سے محبت ہے، اسی لیے آپ نے عالم مولانا کو اپنے گھر ٹھہرایا ہے۔ اور آج کل پینٹ بوشٹ پہن کے پڑھ لیتے جو ڈگری حاصل کے لیے، تو مولوی مولانا قبول لفٹ نہیں دیتے، چھوڑو سب چندہ وصولے والے لوگ۔ تو میں نے دوست کہا حضرت میں بہت قابل ہوں، دین کے بارے میں مجھے بہت نالج ہے، آپ کچھ بھی مجھ سے پوچھ سکتے ہو۔ تو میں صحیح اور کہا تو میں تو بتاؤ غسل میں کئی فرض ہے؟ تو کہ 3۔ ماشاء اللہ آپ کو آتا ہے؟ تو میں کون کون سے؟ تو کہ صابن، تولیہ، تیل۔ بھیا ڈاکٹر صاحب اپنے حساب سے آپ صحیح بتائیں کہ جب نہائے شروع کرو تو سب سے پہلے صابن کی ضرورت ہوتا ہے، اور جب نہائے چکو تو تولیے کی ضرورت ہوتا ہے، اس کے بعد تیل کی ضرورت ہے تو سر میں لگا کے کرتے ہیں۔ میں نے کہا اتنے بڑے اوہل قسم کے لوگ ہیں کہ ذرا سا انگلش پڑھ لیا ہے، دین کی کچھ بات معلوم ہے نہیں۔ اس میں بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جو قبرستان آج تک نہ گئے ہوں گے۔ ایک بار سب کے نام چلی قبرستان کھاتے پڑے کہ سنو ہم اپنے من سے نہ ہی جا سکتے، ٹھیک ہے، جب تک ہمیں 4 جنے لاد لے کے نہ دیں گے ہم کہیں تم مرے کے انتظار کریں۔ اب آپ سوچئے چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں آتی نہیں ہیں۔ محفل میں بیٹھے ہیں، صرف بہت سے لوگ اس لیے بیٹھے ہیں کہ مزہ آوے بس، کچھ لوگ صرف مزہ لے کر کے بیٹھا ہے، کچھ لوگ بیٹھا ہے کہ دیکھیے فلانوا گلا تو رفیع لگت رہا قبریہ سب کے چلا ہے، یہ ہمیں کے پڑھتا ہے، یہ ہمارا حال ہو گیا۔ تو جلسے میں برکت آنے دے، کچھ لوگ آئے کہ ہاں بنا کے کون سے ارے خود چنتا رہا دیا، یہ ہمارا حال ہو گیا۔ ہم لوگوں کا حال اس طرح۔ اچھا بہت سے لوگ سنی لوگ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ ہم سنی ہیں الحمدللہ مسلک اعلیٰ والے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں میلاد کراؤ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاوت ہے، ہم کہتے ہیں اسے حلوہ ہوا۔ اب بتاؤ جتنے لوگ بیٹھا ہیں کتنے من وضو بنائے ہوئے ہیں؟ مسجد کے اندر اب میلاد کرائی تھی کہ چلو سب مسجد میں میلاد مسجد میں ہوئی تو امام سے آدھے جنے نہیں ہیں، آدھے جنے گھر چلا دیا، کہو چلیے بجے اچانک تم ناپاک کہاں بیٹھ گئے؟ ارے نبی لوگ شریف میں مسجد میں یہ بارش ہو رہی مسجد میں ہو جائے اور بہروا سب کھڑا رہا ہے، 150 بنے اندر 3 جنے بیٹھا رہا ہے، ہم کہوں پہلوا والے کہوں سب ناپاک ہیں۔ آپ سوچیے کہ ہمارا یہ حال ہو گیا تو جلسے میں برکت کہاں رہے گی؟ سنو، بے شک ہم سنیوں کا عقیدہ ہے، ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ ہماری محفلوں میں مدینے کے تاجدار تشریف لاتے ہیں، لیکن کون سی محفل؟ ایک آدمی کے حق اور حلال کی کمائی کا پیسہ حق ہے، ایک آدمی کے حق اور حلال کی کمائی کے پیسے سے میلاد ہو، جتنے بیٹھنے والے ہوں، سننے والے، سنانے والے سب باوضو ہوں، عطر و گلاب چھڑکا گیا ہو، خوشبو خوب ہو۔ ایک آدمی جب حق اور حلال کی کمائی کی محفل رچائے گا تو ایسی محفلوں میں مدینے کا تاجدار تشریف لے آتا ہے۔ میلاد کی برکت بتا دوں، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ
ان کے والد شاہ ولی اللہ محدث القدر میلاد نہیں کرا گئے، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، اشرف علی تھانوی، رشید احمد گنگوہی، وہابیوں کے سمجھو یہ لوگ ان کو مانتے ہیں، یہ لوگ بھی ان کو مانتے ہیں۔ میں نے کئی لوگوں سے سنا ہے کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، یہ حاجی امداد اللہ، یہ شبیر تھانوی کے پیر تھے۔ اب آپ ذرا غور سے سنو، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے باپ والد حضرت عبد الرحیم رحمۃ اللہ علیہ، میلاد معمولی نہیں ہے میرے بھائی، حضرت عبد الرحیم رحمۃ اللہ علیہ ربیع الاول شریف کا مہینہ آتا تو بہت اہتمام سے میلاد کیا کرتے تھے، لنگر کیا کرتے تھے، لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے اور اس کے بعد محفل رچاتے تھے، بہت بڑی محفل کرتے تھے۔ انہوں نے جب ان کے آخری وقت آیا تو اپنے بیٹے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے فرمایا ہے، میرے بیٹے میں یہ ربیع الاول شریف نبی کی آمد پر اتنا بڑا پروگرام کرتا ہوں، اتنا بڑا لنگر کرتا ہوں، بیٹا اسے کبھی چھوڑنا نہیں، بیٹا اسے کبھی چھوڑنا نہیں۔ حضرت ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے میں ہر سال کراتا رہا، ایک سال میرے گھر تنگی آ گئی، میں بڑا پریشان ہو گیا کہ میلاد کے لیے میرے پاس کچھ نہیں تھا کہ میلاد کرا دے، لنگر تو بڑی دور کی بات ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ بڑی مشکل سے میں نے تھوڑا سا چنا لیا اور چنا لینے کے بعد سامنے رکھ کر کے نبی کی محفل رچائی اور اس کے بعد فاتحہ کرا دیا اور وہی چنا لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ رات میں میں سویا، میری قسمت بیدار ہو گئی، میں کیا دیکھتا ہوں کہ خواب میں مدینے کے تاجدار تشریف لے آئے ہیں، میرے آقا تشریف لے آئے ہیں اور میرے آقا کے ہاتھ میں وہی چنے کا دانہ دیکھا گیا، پتہ چلا ہم جو میلاد زمین پہ کرتے ہیں یہ میرے مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نے میلاد اور جلسے کو اکٹھا بنا لیا ہے، ہم یہاں آتے ہیں تو یہ نہیں سوچتے ہیں کہ کوئی ایک بات آج ہم سیکھ کے جائیں گے اور اس کو اپنی زندگی میں اتار لیں گے۔ ہم یہاں ٹائم پاس، کچھ لوگ تو ٹائم پاس کرنے آتے ہیں، کچھ لوگ سوچتے لاؤ چلے چلے ورنہ لڑکے ناراض ہو جائیں گے، کچھ لوگ کہتے ہیں گاؤں کا معاملہ ہے ہم لوگ نہیں جائیں گے تب کون جائے گا، کچھ لوگ اسی نسبت سے آتے ہیں۔ ارے محفل میں اس نسبت سے آؤ کہ ایک بات سیکھ کے آؤں گا، اس کے بعد اس پر میں عمل کروں گا، تب تو جلسہ بھی کامیاب، نوجوانوں کی محنت بھی کامیاب، آپ کا پیسہ دینا بھی کامیاب، آپ کا رات جاگنا بھی کامیاب، ہمارا یہاں آنا بھی کامیاب۔ بے شک سبحان اللہ۔ اب شعر سنو، چاند تاروں کو اشارے سے ہلانا دیکھو، دوسرا شعر دل کو چھو جائے گا، سارے لوگ سبحان اللہ بولنا، چاند پڑھیے پڑھیے فاطمہ زہرا کا ایک سجدہ اگر دیکھ چکے۔ ہمارے محلے میں ایک چچی رہتی ہے، انتقال ہو گیا اللہ تعالیٰ، ان سے ہم کہیں چچی وہ مشہور رہی، کوئی گھرے جیسے گونا ہو، چھٹی ہو، برہی ہو، جگہ ہو، تو میں گاوے کے لیے بہت مشہور ہے، ہر گاؤں میں ہوتی ہے ایک عورت ایسی ہوتی ہے، جا رہے چچی بلائے لاؤ، ان سے بڑھیا گاؤں نہیں کہہ گائے پائے، اور چچی جب یاد رہی تو انگوٹھی ایسے اٹکاؤں کھٹر پھٹر شروع ہو جائے، رات بھر گاؤں، تو چچی سے کہے چچی گاوت تو بہت اچھا ہی ہوئی، ارے کم سے کم نماز تو پڑھ لیا کرو، کہ کا کریمان بچہ ہمارے چھوٹ چھوٹ بچے ہیں، تو ہمیں 2 دن چھوٹ چھوٹ بچے ہیں۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ننھے ننھے حسن اور حسین نہیں تھے، جبکہ ریکارڈ یہ ہے کہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بھی وقت نماز قضا نہیں۔ آپ رات رات بھر قیام کیا کرتی تھی، ایک ہی سجدہ کرتی تھی کہ دوسرے سجدے کے لیے
नौबत नहीं आती थी, सुबह की सफेदी में मुदार हो जाती थी। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अर्ज़ करती है, ए मेरे परवरदिगार, फातिमा के लिए एक ऐसी लंबी रात बना दे कि फातिमा दिल खोल करके तेरी बारगाह में सजदा करे। अब आप सोचो, हमारे आज की घर की ये औरतें, ये फातिमा ज़हरा तो नहीं हो सकती है, लेकिन बताओ फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कनीज़ तो बन सकती है। लेकिन इनके क्या काम है? इनके दो तीन काम इतना फेमस है, कोई की अगर लग जगह हुई तो ओड़िया रखी खोपड़ी नाउन के, और यह बुलबुला रखे और लेके चल दिए मस्जिद। अब मस्जिद अगर ये बुलबुला ना भरी तो मस्जिद न भरा जाए। मैंने देखा है कि मस्जिद में जितना काग और मेहंदी चाटो क्यों रखते हो, अल्लाह नाराज हो जी। और जब चली है तो गावत चली है, चलो देखी आई अल्लाह के प्यारी बखरी माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन। आप सोचिए, और मैंने देखा है औरतों को कलसक पानी लावा जाती है मस्जिद से, और वो पानी घूम धके मस्जिद में, और हम लोग खड़े होके खींच सिडोरी चची आएंगे, और वो पपुआ कम्मा देखो गिरी पड़ी थी बच्चों का नवाब। माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन। ये हंसने का मकाम नहीं है, रोने का मकाम। हमारा हाथ पर ये माहौल बन गया है। जानते हो हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सर के बाल को आज तक खुले हुए आसमान ने नहीं देखा। बेशक सुभान अल्लाह। हमारी आपकी माँ बहनों का क्या हाल है? पूरा गांव नहीं, पूरा शहर आजकल तो शादी ब्याह में देखा गया, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, बारात जा रही है, नौजवान डांस करता नजर आ रहा है, और उसी बारात में हमारे आपके घर की बहू बेटियां बिल्कुल फुल मेकअप किए नंगे सर उसी बारात में चलती चली जा रही हैं। शादी ब्याह में देखा गया है कि हमारे आपके घर की बहू बेटियां फुल मेकअप करके बेपर्दा इसी तरह मैरिज हालों में घूमती नजर आ रही है। क्या इमाम हुसैन ने इसीलिए कुर्बानी पेश की थी? क्या हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इसीलिए पर्दा सिखाया था कि उनके मानने वाले उनकी कनीज़ें इस तरह बेपर्दा होती नजर आए, एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ते हैं? हम जब शादी ब्याह लगाते हैं तो आदमी जाएगा शादी लगाने तो पूछते हैं कार बिटिया कितना पढ़ गई भैया, तो वो बताते हैं संदर कुरान अम्मा पारा, पहला पारा, दूसरा पारा, हमारे बिटिया 300 पारा पढ़ी। तो हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है भैया बड़ी किताब पढ़ी वो बिहार शादी के वापस लेके आए। जैसे पहला गौना आवा, लड़की जान गई कि बूढ़ो फजीर नमाज पढ़त है, और फजीर नमाज जैसे पढ़ के आए, बूढ़ो की यह बड़ा गिलास में चाय से पकड़े, खालू ले अब खालू वही एक गिलास में लट्टू है, पूरे गांव घूम घूम के सिर्फ के दिए अल्लाह दे पतोया तो हमरे नहीं आई। जैसे फजीर पढ़ के आए थे, यह बड़ा गिलास लाई के चाय पकड़ा थी हमारे पतोया। अरे जालिम, एक चाय में लट्टू हो गया। सुन, अपनी बहू से अगर तू ये कह देता, मेरी बहू जब मैंने तेरे बाप से पूछा था कि तू कितना पढ़े है, तो तेरे बाप ने कहा था कुरान की तिलावत कर चुकी है, पूरा कुरान मुकम्मल नादरा पढ़ लिया है मेरी बेटी ने। मेरी बहू, मुझे तेरे चाय की जरूरत नहीं है। अरे कम से कम आई है तो सुबह उठ करके ये चाय के बजाय कुरान की तिलावत कर लिया कर। जब तू कुरान की तिलावत करेगी तो याद रखना, मेरे घर से बेबरकती भागती नजर आएगी, मेरे घर से बीमारी दूर होती नजर आएगी, मेरे घर में रोजी रोजगार का नुज़ूल होगा, रहमतों का नुज़ूल होगा, बरकतों का नुज़ूल होगा। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत से बुढ़वा सोचे लगे हजरत कहाँ से कही थी तो दूसरे दिन हम डॉक्टर क्या पहुंच जाओ। चाय दे थे चुपचाप से चाय ना पिए थे, मरा जाता हूँ मेरे कुरान पढ़े भैया मुँह पे ना डाल दी तो का। लेकिन नहीं, अगर आपको मैदान महशर में जवाब देना पड़ेगा कि तुमने अपने बच्चे को नमाज के लिए कई मतलब मारा, इनायत जो पैसा क्यों छोड़ दियो, जाओ भैया बम्बई कमाओ, जाओ दरिया बेचो, जाओ आलू बेचो। तुमसे पूछा जाएगा कि तुमने अपने बच्चे को क्या तरबियत दी नमाज के लिए अपनी, बस हो तो हमारे कहा नहीं मानी थी तो आज भी और वाले जाओ यहाँ से हम न रखा काहे चाय ना लीजिए टाइम से, चाय ना इस टाइम से नाराज हो गए, खाना टाइम से ना दी, कभी नमाज के लिए भी नाराज हुए हो।
تو کہاں سے ناراض ہوئی تو خود ہی نہیں پڑھو اگر کہوں کہہ دو اور حاجت بناوا نہ تھا نماز نہیں پڑھو اس کو یا تو کہا تو ہی کہاں مار بہت بڑا اللہ والا ہم اگر حکم جائیں گے تو جمعہ چھوڑے بیٹھا رہا تو اس کے لیے سب سے آپ کسی کو تنبیہ کریے تو اس کے لیے پہلے آپ کو عمل کرنا پڑے گا تو بتاؤ ہمیں نماز پڑھنا چاہیے نہیں پڑھنا چاہیے تو اب کی میں کوئی بولتا نہیں اب لگ رہا ہے کہ سب کے منہ میں پان پراگ کا ہو چکا ہے بتاؤ نماز پڑھے چاہیے کہ نہیں پڑھے چاہیے ہے کوئی اس میں ایسا نوجوان بڑھوے تو پڑھے کچھ بڑھوے تو یہ سوچتے جب ریٹائر ہو جاتے ہیں ہمارے یہاں ریلوے کے افسر جو ہے جب ریلوے تو وہ ریٹائر ہوئے جو لائک دیس جو جنازہ کے اوپر چدریا اڑا جاتا ہے کھانے کا بتاؤ دیکھو یہ نا چدریا اڑا ہے ہرا ہرا ہوتا ہے کالا ہوتا ہے تو یہ لے کے آئے مارکیٹ چلا کرتے ہیں موجیزہ بھیو ان کا کہ نہ کوئی انتقال ہو جی تو چار بھائی اوپر کا اڑھائے جو ہم لائے ہیں مدینہ شریف سے اب وہ ڈیلی ایسی بات پوچھے لگے حضرت کہوں گا رہا چل گیا کہیں نہیں کوئی بھی انتقال نہیں دعا کا کہتے ہیں ارے دعا کرو کہ چدریا جائے تو پھر چلیے ہمارے لیے دعا کری ہو تو میں نے ان سے کہا میں نے کہا کہ سنو ٹکا لے جاؤ اپنے گھر جب کوئی مری وری تو بتائیں دے کہ جاؤ فلاں گھر سے لے آؤ یہ کون سی عادت ہو گئی یار تم دعا کریں یہ حال ہو گیا تو ہم کہیں سنو بات دراصل ہے کہ ریلوے ان کے خون چوس کے اور انہیں چھوڑ دی ریٹائر ہو گئے تو اب سوچیں کہ ہم ملک کگار پر آئے ہیں تو لو جلی مسجد میں سجدہ کئی کئی کے دیوریے کھسکائے ایسے بڑھوے امام کے لیے وبال جان بن جاتے کہوں 2 منٹ لیٹ ہوئے گا چلائیے نا حضرت 1 منٹ لیٹ ہوئے گا کہاں ہے امام کے بھی 4000 روپے لی تنخواہ دے ہیں معلوم ہوتا کہ ان کے غلام ہوئے امام کی اہمیت نہیں سمجھتے ہو اگر اسلامی حکومت ہوتی تو آپ کے مسجد کا امام قاضی ہوتا چیف جسٹس ہوتا جو فیصلہ کر دیتا وہ مانا جاتا اور وہ امام جو آپ کو رب کی بارگاہ میں سجدہ کرنے کا موقع فراہم کر رہا ہے وہ امام جو رب کی بارگاہ میں گفتگو کر رہا ہے آپ اسی امام کی نماز پڑھنے کے بعد پیچھے برائی کرتے نظر آ رہے ہو اسی امام کو چندہ وصول کر کے بڑی مشکل سے مہینے میں تنخواہ دے مقرر بلایا آج کل کے بمبئیہ جتنے ان بمبئیوں نے سارا ماحول خراب کر کے رکھ دیا ایک تو چندے کا بھی ماحول خراب کیا جلسے کا بھی ماحول ان بمبئی والوں نے خراب کیا آئی ہے گاؤں میں اسد اقبال کتنا لیتے ہیں اسد اقبال کو میں مانگتا 40,000 لے تو 5,000 روپے کراوا کوئی بات نہیں میں دیتا اب بتاؤ 40,000 روپیہ دے کے 1.5 لاکھ روپیہ دے کے مقرر کا بلئی ہو اور اپنے امام کا 4,000 روپیہ تنخواہ دے مہینہ کا ریٹ پھاٹا جاتا فاتحہ کہوں چوک جائیں نہ دے آمیں تو کے لیے گاڑی کھاتے امام لوگ یہ ہم لوگ کا حال اب آپ ایمانداری سے بتاؤ ایمانداری سے بتانا مسجدیں ہیں میں یہ سوچتا ہوں کہ آپ کے گاؤں میں بڑی شاندار مسجد بنی اللہ تعالیٰ مسجد میں جتنے لوگوں کا رقم لگا ہے میرے نبی فرماتے ہیں کہ جس نے دنیا میں اللہ کے گھر کی تعمیر کرائی اللہ اس کے لیے جنت میں محل تعمیر کرائی ایسا نہیں کہ یہ لاکھ روپیہ دی جو 2 لاکھ دی یہ 1 روپیہ دی اور جو کون آئی دی صرف 1 اینٹا اٹھائی دی وہ بھی جنت میں محل بنائی اب آپ بتاؤ ایمانداری سے نوجوانوں آج تمہارا حال یہ ہو گیا ہے وقاف روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے منزل ان کو اپنی آسمانوں میں نوجوان جس کام کے لیے آگے بڑھتا ہے نوجوانوں نے سوچا کہ مجھے گاؤں میں ایک جلسہ کرانا ہے آج نوجوانوں نے شاندار جلسہ کرا دیا ہر طریقے کا اچھا انتظام کرا دیا میں اپنے ان نوجوان کمیٹی سے گزارش کروں گا اچھے اچھے نام لکھے ہوئے ہیں پوسٹر پہ آج میں اپنے ان نوجوان بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ آج وعدہ کرو کہ انشاءاللہ ہم مدینے والے کی محفل بھی سجائیں گے اور مدینے والے کے آنکھوں کو ٹھنڈک بھی پہنچائیں گے ٹھنڈک میرے نبی فرماتے ہیں جس طرح لوگ اپنے آنکھوں میں سرما لگاتے ہیں تو ان کی آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی ہے اسی طرح جب میرا کوئی امتی 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے تو میرے آنکھوں کو ٹھنڈک ملا کرتی ہے کون ہے نوجوان اس میں ایسا جو آج وعدہ کرے کہ انشاءاللہ ہم اپنے نبی کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائیں گے ہاتھ اٹھاؤ ایمانداری سے ماشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ سرکار کی آمد سبحان اللہ 1 منٹ یہ کس کا آستانہ ہے
शाहजी बाबा का आस्थाना है, सब लोग मानते नहीं मानते, न माने तो कोड़े आएंगे हो अल्लाह वाले। अब ईमानदार सुनो, बहुत जने फर्जी हाथ उठा लेता है, हाथ उठा लो ये पड़े, एक पीले का पीछे पड़ा रहे कि नमाज पढ़ा को रहा, फिर बस हिसाब दिया आपकी जुम्मस ले, फिर पूरा हफ्ता बीता, फिर यहाँ नमाज, फिर बस आपकी जुम्मस ले, फिर भी का सब हफ्ता पर फिर यहाँ नमाज पढ़, आपकी जुम्मस अच्छा देख लो, फिर जुम्मा पीट का हो गई, आपकी जुम्मा है जुम्मा किनारे का, जुम्मा किनारे का जब मौका मिले तब पढ़ लिया, अल्हम्दुलिल्लाह नमाजी। अब ईमानदारी से हाथ उठाया और कोई दिल रखे के लिए इमाम के या कोनो और जन के या कि आए हैं दूर से आए हैं तो लो हाथ उठा दी के लाज, हमारा लाज न रखो, लाज आपन रखो, झूठे हाथ उठाइयो यकीनन कोड़ियो, क्योंकि अल्लाह वाला देख रहा है। और हम सुन्नियों का अकीदा है कि मेरा नबी जिंदा है, बोलो मेरा नबी जिंदा है, बोलो मेरा नबी जिंदा है। जब मेरा नबी जिंदा है तो हम मसलक आला हज़रत के मानने वालों का ये भी अकीदा है कि मेरा नबी मदीने से हम गुलामों को देख, और जब हमारा नबी हमें देख रहा है तो हमसे गद्दारी करना तो चल जाएगा, मदीने वाले से बेवफाई न करना, मदीने वाले से गद्दारी मत करना। कौन है अपनी ईमानदारी से हाथ उठाए कि इंशाअल्लाह ताला अब मैं 5 वक्त नमाज को पाबंदी करूंगा। पीछे वाले कुछ गुस्सा नहीं लगता, चचा तो हाथ उसे तो उम्मीद है, हाँ बुढ़वे को तो सबका हाथ उठा लेते हैं, उनके पास टेम बहुत कम है, हाँ बेटी माँ चलत है सही, हाथ उठाओ तभी दुआ करते हैं, या अल्लाह अपने इस सच्चे वली के सच्चे में जिन जिन लोगों ने हाथ उठाया बोला सबको नमाजी बना दे, मेरे परवरदिगार अपने हबीब के सदके दुफैल में इन सब के रोजी रोजगार में बरकतें अता फरमा दे। और एक बात और सुन लो, हाथ नीचे कर लो, एक बात और सुन लो मेरी कान खोल करके, जब आप नमाज के पाबंद हो जाओगे रिस्क की आपके पास कमी नहीं रहे, रोजी रोजगार के लिए परेशान ना हो, क्योंकि रोजी रोजगार कोनो ठेकेदार के हाथ में नहीं है, कोनो मौलाना कोनो पीर साहब के हाथ में नहीं है, रज़्ज़ाक़ अल्लाह, रज़्ज़ाक़ कौन है? अल्लाह है। जब तुम फजर के वक्त उठोगे तो अल्लाह तुम्हारे घर गैब से रोजी अता फरमाएगा, इसलिए नमाज की पाबंदी करो। क्यों? फातिमा ज़हरा का एक सजदा अगर देख चुके, दूसरा हजरत शबीर का सजदा देखो, दूसरा हजरत शबीर का सजदा देखो। और एक शेर मनकबत का होगा, कहिए तो सुना दो। 25 फरवरी 2016 को गोंडा शहर में टिकरेजा कॉलेज में मेरे ताजुल शरिया तशरीफ लाया। वो चेहरा जब सीआईडी रिपोर्ट था कि 3 लाख आदमी अंदर और 3 लाख आदमी बहरे, तो मैंने लोगों से कहा था सुनो, जब नेता लोग आवत है तो रैली होते है, और जब बरेली का ताजुल शरिया आता है तो रेला होता है। सुभान अल्लाह। अब सीआईडी का वो सही रिपोर्ट आज तक नहीं। जब ताजुल शरिया स्टेज पे आए तो ऐसा महसूस हो रहा था वो नूरानी चेहरा कि आसमान का चांद स्टेज पर उतरा। भूल जाओगे उन्हें देख के सूरज की चमक। एक होता जरा नारा लगा लो, बस्ती बस्ती करिया करिया। आने वाली नस्लें, हमारी नस्लें पूछेगी कि आपने ताजुल शरिया को देखा है? अगर हम कहेंगे हाँ मैंने देखा है, तो कहेंगे आप इतने खुश नसीब हैं कि आपने ताजुल शरिया को देखा है। अल्लाह के सच्चे वली, सुभान अल्लाह। भूल जाओगे उन्हें देख के सूरज की चमक, फख्रे अज़हर का चमकता हुआ चेहरा देखो, फख्रे अज़हर। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, बस्ती बस्ती करिया करिया, बस्ती बस्ती करिया करिया, नारे रिसालत। तोड़ के रख ही दिया जिसने यजीदों का गुरूर, तोड़ के
آخری شعر سب لوگ جانتے ہیں کہ انا ساگر میں پہلا لگا، کری علماء نے کٹورا بھیج دیا، پورا انا ساگر کٹورا میں ایک کوزے میں سمٹ جائے گا ساگر کا غرور، ایک کوزے میں سمٹ جائے گا ساگر کا غرور، میرے اجمیر کے خواجہ کا کٹورا دیکھو، میرے اجمیر کے خواجہ کا کٹورا دیکھو۔ پورا مجمع ایک مرتبہ بابا سے بلند اور شریف پڑھ لے۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلوا عليه الصلاۃ والسلام دائما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ دو تین باتیں سن لو کیونکہ ٹائم بھی ہو گیا ہے ایک دم۔ ہوئے گا بھیا ہاں سنو، شعیب بھائی نے مجھ سے کہا کہ تھوڑا سا نبی کا بچپنا بھی سنا دینا، تھوڑا سا وہ بھی سنائیں گے۔ اب کچھ دو تین باتیں اپنی طرف سے میں سناؤں گا، سنتے بھیا کہ میری عادت نہیں ہے کہ ہم جو ہے آنکھیں بند کر لی اور جھر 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 شروع کر دی اور پتہ چلے کہ پورا محفل قبرستان بیٹھا تھا، ایک مولانا صاحب تقریر کرتے میں آنکھیں بند کرے رہے اور جھر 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 شروع، آنکھیں کھولی تو کے ملا بیٹھا لیکن آؤ روز تو ہی اکیلے تو ہمارے تقریر سے آؤ تو ہم نے کلیجت لگا لی، پھر حضرت ختم کرو تو ختم کر کے سجا کر میں نے کہا ہے کہیں جو چدریا اوپر کرسی بچھاوا ہے کہ ہمارے گھر کے اور ہمارے بیوی کو بغیر چدریا کے جاپ تو مارا راجا تو ہم تمہیں ختم کرے کے انتظار کرو کر تو جگہ جا کے چلا جاؤ۔ سنو، آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی شریف میں جلوہ افروز ہے، کہہ دو سبحان اللہ، ذرا اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم، سنو لوگ کہتے ہیں میلاد نہیں کرنا چاہیے، ارے میلاد تو میرے نبی نے سنا ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی شریف میں جلوہ افروز ہے، باب السلام کے دروازے سے خاتون اندر آتی ہیں، میرے آقا ادب میں کھڑے ہو جاتے ہیں، نبوت والے کاندھے سے نبوت والی چادر اتار کے بچھا دیتے ہیں، وہ خاتون اس پہ بیٹھ جاتی ہیں۔ صحابہ بیان فرماتے ہیں کہ میرے نبی ننگی زمین پہ کھڑے رہے جب تک وہ خاتون بیٹھی رہی، میرے نبی نے کسی جانب اشارہ نہ کیا، کسی جانب توجہ نہیں کیا، صرف خاتون کو دیکھتے رہے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ خاتون اٹھ کے جانے لگتی ہیں۔ خلیفہ دو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یہ کون سی خوش نصیب عورت ہے جس کا ادب نبیوں کا امام کر رہا ہے؟ اے میرے آقا، یہ کون سی خوش نصیب خاتون ہے جس کا احترام نبیوں کا امام کر رہا ہے؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں اے عمر، تمہیں نہیں پتا ہے؟ ارے یہی تو میری امی حلیمہ ہے جن کا دودھ تمہارے پیغمبر نے پیا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، اگر اجازت ہو تو امی حلیمہ سے آپ کا بچپنا سن لے۔ میرے آقا آواز دیتے ہو امی حلیمہ ذرا ادھر چلی آ، او مائی حلیمہ ذرا ادھر چلی آ۔ میرے نبی نے نبوت والی چادر بچھا دی، کہا اے امی ذرا اس چادر پہ بیٹھ کر میرے صحابہ کو میرا بچپنا سنا دے۔ اگر شرک ہوتا تو میرے نبی تھوڑے کہتے سنا دے، لیکن یہاں سے ہم کو یہ بھی پتا چل گیا کہ ماں کی عزت کرنی چاہیے۔ اب آج ہم لوگ، میں کہنے میں کوئی گریز نہیں کرتا کہ کوئی سیٹ صاحب ناراض ہوتی ہے، کوئی دھرنا سیٹ کوئی بولے، ہم سبھی جانتے ہیں ہم گونڈا میں مانٹیسری اسکول چلائی تھے، فیس لڑکے دیتے ہیں، پڑھائی تھے، چندہ والا کو ہمارے پاس دھندا نہیں ہے کہ سیٹ صاحب ناراض ہوئے تو ہمیں رمضان میں چندہ رہتے ہیں، چندہ سے دوبرے رہی تھے، تو اس لیے کہیں کو گریز نہیں ہے، بالکل کھرے کھرے بات کہہ دو، جگہ سمجھ میں آئے قبول کریں، جگہ سمجھ میں آئے کوئی بات نہیں، توفیق دے گا اللہ، تب آپ قبول کریں گے۔ ہمارے نوجوان کا حال کیا ہے؟ ہمارے نوجوان کا حال یہ کہ اس میں بہت سے ایسے بیٹھا ہوئی ہیں جو اپنے ماں باپ کا گالی بچ چکے ہیں، اور معاذ اللہ بہت سے تو ایسا بھی بیٹھا ہو جو مار چکے ہوئے ہیں۔ سن لے لو،
اتنا بڑا جلسہ نہیں، اس سے چوگنا بڑا جلسہ کرائے. ایک مہینے کا رمضان کے روزہ نہیں، سالوں سال روزہ رکھو. ایک حج نہیں، 1 لاکھ حج کے آؤ. ٹاٹا برلا ہو جاؤ، دن بھر خیرات بانٹو، 24 گھنٹہ نماز پڑھو. اگر تمہارے ماں باپ تم سے ناراض ہیں تو تمہاری ساری عبادت تمہارے منہ پہ مار دی جائے. بے شک. ایک بھی سجدہ قبول نہیں ہوگا میرے بھائی. اس لیے نوجوانوں سے میں گزارش کروں گا جنہوں نے یہ جلسہ کرایا ہے، ایک بات دھیان رکھنا، اگر ماں باپ ناراض ہیں تو تم سے اللہ اور اس کا رسول ناراض ہے. یاد رکھنا. ماں اسی لیے فرمایا گیا ہے کہ آپ نفل نماز پڑھ رہے ہو، نفل، اور ماں نے آواز دیا بیٹا کہاں ہے ادھر آؤ، اور باپ نے بھی آواز دیا بیٹا کہاں ہے ادھر آؤ، تو بیٹا سوچ میں پڑ گیا. نفل نیت باندھے ہیں تو مسئلہ یہ ہے کہ نماز چھوڑ دو. نفل نیت باندھے نماز چھوڑ دو. اب ماں نے بھی بلایا ہے اور باپ نے بھی بلایا ہے تو پہلے کس کے پاس جائے؟ تو علماء فرماتے ہیں کتابوں میں لکھا ہے کہ پہلے ماں کے پاس جائے، کیونکہ باپ سے 30 گنا زیادہ مرتبہ ماں کا. بے شک. ہمارا آپ کا حال کیا ہے؟ ہم اپنے ماں باپ کو ستاتے ہیں، ماں سے بدتمیزی. قرآن میں لکھا ہے کہ اپنے ماں باپ کو اف تک نہ کہو. تو میں کہتے تو حضرت اف تو ہے، باقی اگر کوئی دریائے دے تو اف. اب میرا بیٹا تھا اف مانے کہا با کہ بالکل عد ہوئی گا. گالی تو بہت دور کی بات ہے یار. اف تک نہ کہو، یعنی ماں کے آگے تیز آواز میں بولو. سنو ایک واقعہ یاد آ گیا ہے، کہو تو سناؤ میرے بھائی، جب زور سے کہتے سبحان اللہ. بات چلی تو واقعہ سنو، بہت اچھا واقعہ. ہم اپنی بیوی کو لاتے ہیں تو بہت سے لڑکوں کو دیکھا ہے کہ اپنی بیوی کو خوش کرنے کے لیے اپنے ماں باپ کو گالی دیتے ہیں، اپنی بیوی کے سامنے اپنے ماں کو مارتے ہیں. سنو، ہم کہتے ہیں ہم سنی مسلمان ہیں، ہم نبی سے عشق کرتے ہیں. امی حلیمہ، کہتے سبحان اللہ. امی حلیمہ آئی ایک دن نبی کی بارگاہ میں. میرے نبی کی شادی ہوئی تھی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے. امی حلیمہ نے سوچا کہ لاؤ چلے اپنے محمد سے مل لیں، اس کی شادی ہو گئی ہے. میرے آقا گھر کے اندر تشریف فرما ہے. دروازے پہ دستک ہوئی، میرے آقا خود تشریف لے کے آئے. دروازہ کھولا تو کیا دیکھا؟ سامنے امی حلیمہ ہے. میرے نبی نے ہاتھ چوما اور اس کے بعد اندر لے کے آئے. اندر لائے تو اپنے بسترے پہ بٹھا دیا اور بڑے ادب کے ساتھ بیٹھ گئے. مسکرا کے امی سے بات کرتے رہے. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتی رہی. پوچھا اے خدیجہ کچھ کھانے کو ہے؟ کہا ہاں کھانے کو ہے. دوڑ کے کھجورے لے کے آئی. میرے نبی کھجورے کھلانا شروع کر دیتے ہیں. اس کے بعد تھوڑا سا دودھ آیا، میرے نبی نے دودھ پلانا شروع کر دیا. میرے نبی ایک عزت کر رہے ہیں اپنے دودھ پلانے والی ماں کے. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتی چلی جا رہی ہے کہ بڑے ادب سے کھلا رہے ہیں. ساری توجہ انہی کی جانب ہے، سب توجہ انہی کی طرف کیے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں میرے آقا خدیجہ اور بھی کچھ کھانے کو ہے؟ کہا تھوڑا سا دودھ اور ہے. کہا اللہ دے دے میری امی کو، دودھ پلا دیتے ہیں. اس کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتی ہیں کہ یا رسول اللہ یہ کون سی خاتون ہے آپ جس سے اتنی محبت کرتے ہیں؟ کہتے ہیں ارے خدیجہ تجھے معلوم نہیں، یہ میری امی حلیمہ ہے، یہ میری رضائی ماں ہے. حضرت خدیجہ سمجھ گئی کہ نبی کے دل میں اگر اپنی محبت پیدا کرنی ہے تو نبی جس سے محبت کرتا ہے اسے محبت کرنا پڑے گا. یار ہم نبی کے سچے غلام بنتے ہیں، ہم نبی کے سچے عاشق بنتے ہیں. ہم اپنی بیوی کے سامنے کیوں نہیں اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں؟ اگر ہم اپنی بیوی کے سامنے اپنے باپ کی عزت کریں، اپنی ماں کی عزت کریں، بیوی آتے ہی سمجھ جائے گی کہ اگر شوہر کے دل میں اپنی محبت بٹھانی ہے تو یہ جس چیز سے پیار کرتا ہے اس سے پیار کرنا پڑے گا. یہ اپنی ماں سے پیار کرتا ہے تو اس کی ماں سے میں پیار کروں گا تو یقیناً یہ شوہر اس سے پیار کرے گا. اگر اس کے باپ سے میں پیار کروں گی تو یقیناً میرا شوہر مجھ سے پیار کرے گا. آخر یار ہم نبی کے غلام ہیں تو ہم نبی کی اس سیرت کو کیوں نہیں اپناتے؟
ہم نبی کی اس سیرت کو کیوں نہیں اپناتے ہیں؟ جو نبی کے ماننے والا ہے وہ اس پہ عمل ضرور کرے گا۔ اب سنو مسلمانوں، ذرا ایک مرتبہ مچل کے بولو سبحان اللہ، اور کون کے بولو سبحان اللہ۔ میرے عزیزوں، امی حلیمہ بیان فرماتی ہیں، اے مکے والوں، للے سے محمد عربی پیدا ہوئے۔ سنو، آج کا وہابی کہتا ہے کہ محمد اللہ کے رسول تھے، اور وہ کیا کہتا ہے؟ انہی کتابوں میں لکھا ہے کہ جب نبی 40 سال کے ہوئے، کئی سال کے ہوئے؟ 40 سال کے ہوئے تب ان کو نبی بنایا گیا۔ یعنی جب 40 سال کے ہوئے نبی، تب ان کو پرمان پتر ملا کہ اب آپ آج سے نبی ہیں۔ ایک وہابی نے کہا کہ جب 40 سال کے ہوئے تب نبی بنایا گیا۔ تو میں نے کہا ایک سوال کا جواب دے دیں، یہاں پورا پڑھا لکھا مجمع ہے، اور اگر جو پڑھا لکھا نہیں لیکن وہ ذہن میں وہ سوچنے لائق ہے، ایک بات ایمانداری سے بتاؤ، وہابی کی کتاب میں لکھا ہے، سنیوں کتاب میں لکھا ہے کہ جب میرے نبی اس دنیا میں پیدا ہوئے، پیدا ہوتے ہی آپ سجدے میں چلے گئے۔ سنا ہے کہ نہیں سنا؟ سارے لوگوں نے پیدا ہوتے ہی سجدے میں چلے گئے۔ تو سجدے میں میرے نبی نے کیا کہا؟ رب حبلی امتی، رب حبلی امتی، اے رب میری امت کو بخش دے۔ میں نے کہا جب 40 سال کے ہوئے تب نبی ان کو بنایا گیا، تو یہ پیدا ہوتے ہی سجدے میں کس امت کو یاد کیا جا رہا ہے؟ جبکہ میرے نبی نے خود فرمایا ہے میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان ڈھونڈے جا رہے ہیں۔ آج کا حال یہ ہو گیا ہے، اب میرے نبی، اب چونکہ میرے نبی پہلے کے پیغمبران کرام کا یہ معاملہ تھا کہ جتنے نبی تھے وہ جہاں نشان کھینچ دیتے تھے وہی نماز پڑھ سکتے ہو، چاہے جہاں دنیا میں جاؤ، چاہے جدھر جاؤ، لیکن نماز پڑھنا رہے گا۔ تو پیغمبر نے جو لکیر کھینچ دیا ہے، جہاں مسجد اس کو کہہ دے وہیں آؤ گے تب نماز پڑھنا پڑے گا، تم کو الگ نہیں پڑھ سکتے ہو۔ لیکن جب میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیدا ہوتے ہی سر کو سجدے میں رکھا، رب نے فرما دیا میرے محبوب نے سر کو سجدے میں رکھا ہے، اس لیے پوری روئے زمین کو میں نے مسجد بنا دیا ہے۔ جو شہر میں رہے گا نماز پڑھے گا اس کو ثواب ملے گا، جو دیہات میں رہے گا اس کو ثواب ملے گا، جہاں چاہے نماز پڑھ لے وہیں پہ اس کی نماز ادا ہو جائے گی۔ اب ذرا غور کیجئے، امی حلیمہ بیان کرتی ہیں کہ قبیلے سعد کی میں رہنے والی بڑی غریب تھی، میری اونچنی بڑی کمزور تھی، بڑی بے غریب تھی، میرے گھر میں فاقے بے فاقہ ہو رہا تھا۔ میری سہیلیوں نے کہا اے بہن حلیمہ سن ایک کام کر، آج چلی چل مکہ، مکے سے بچوں کو لے لیا جائے، اور جب بڑے بڑے بچوں، بڑے بڑے رئیسوں کے بچوں کے لے لے گی، لا کے پرورش کر لے گی تو تجھے کچھ انعام و اکرام مل جائے گا، تیرے گھر کی حالت سنور جائے گی۔ امی حلیمہ بیان کرتی ہیں کہ یہ مکے والے سنو سنو، میں اتنی کمزور تھی، میری اٹھنی اتنی کمزور تھی، میں اتنا لاغر ہو چکی تھی، میں اتنا بیمار تھی کہ مجھ سے چلا نہیں جاتا تھا، لیکن میری سہیلیوں نے کہا نہیں بہن حلیمہ چل ہم لوگ چلتے ہیں، سب ساتھ ہو جائیں گے۔ امی حلیمہ بیان کرتی ہیں کہ جب میں اپنی اٹھنی پہ بیٹھی تو اٹھنی سے چلی تو میری اور جو سہیلیاں تھی ان کی اٹھنیاں طاقتور تھی، وہ ایک جھٹکے میں مکہ پہنچ جاتی ہیں، لیکن میری اٹھنی راستے میں 7 جگہ بیٹھتی ہے، اور 7واں جگہ غزوہ کے جو ہے غزوہ کے بازار میں میری اٹھنی بیٹھ گئی، تو پھر اٹھنے کا نام نہیں لی۔ میری اور جتنی سہیلیاں تھی بڑے بڑے رئیسوں کے دروازے پہ گئی، ان کے بچے کو لے لیا، لیکن میں بہت دیر میں پہنچی۔ میں غزوے کے بازار سے جب مکہ پہنچی تو میں جس گھر پہ جاتی پتا چلا قبیلے سعد کی عورتیں بچے کو لے گئی ہیں، میں جس دروازے پہ جاتی مجھے پتا چلتا کہ قبیلے سعد کی عورتیں لے گئی ہیں بچے کو۔ میں آئی خانے کعبہ کا گلاف پکڑ کے رونے لگی، اے میرے پروردگار تو میرا حال خوب جانتا ہے، اے میرے مولا میں کتنی غریب ہوں۔ کعبے کے متولی عبد المطلب کعبے کا طواف کر رہے تھے، انہوں نے کہا کیا بات ہے تجھے کوئی بچہ نہیں ملا؟ کہا نہیں۔ کہا جا چلی جا عبداللہ کے گھر، آمنہ کے گھر ان کا ایک بچہ ہے، اسے یتیم سمجھ کے قبیلے کی عورتیں نہ لے گئی ہوں گی، جا کہہ دے کعبے کے متولی نے بھیجا ہے وہ یتیم بچہ میری گودی میں ڈال دیا جائے۔ امی حلیمہ بیان کرتی ہیں کہ جب میں پہنچی دروازے پہ
थी। मैंने नन्हे से मोहम्मद अरबी के सीने पे हाथ रखा, वो जैसे ही हाथ रखा उन्होंने आंखें खोल दी। मैंने उठा करके अपने सीने से लगाया, मैंने दिल ही दिल कहा, ऐ हलीमा ये बरकत वाला बच्चा है, अब इसे छोड़ना नहीं बल्कि अपने साथ लेके जाना है। हजरत हलीमा सादिया नन्हे से मोहम्मद अरबी को लेती हैं, अपने दाएं पिस्तान का दूध पिलाती हैं, और जब बाएं पिस्तान करती हैं तो मेरे नबी चेहरा हटा लेते हैं, बाएं पिस्तान का दूध नोश नहीं फरमाते हैं। उसके बाद जब लेके चलने लगती हैं, कमरे से सहन में आती हैं तो सोचती हैं कि मेरी ऊँटनी तो गदवा के बाजार में रुक गई थी, वो बड़ी कमजोर थी, वहीं बैठ गई थी, पता नहीं यहाँ ऊँटनी मैं यहाँ से कैसे वहां जाऊंगी। हजरत हलीमा सादिया बयान फरमाती हैं कि जब से ही मैंने दरवाजा खोला तो क्या देखती हूँ कि मेरी ऊँटनी मोहम्मद अरबी के चौखट पर अपने चेहरे को रगड़ती हुई नजर आ रही है। आज भी आप देख लीजिए, ऊँटनी का जो सर है वो जल्दी कोई मोड़ नहीं सकता है, ऊँटनी गर्दन झुका नहीं सकती है, उसका गर्दन मोड़ नहीं सकता। क्यों? इसलिए कि पहली सवारी हमारे नबी की ऊँटनी है। मेरे नबी ऊँटनी पर सवार हुए। हजरत हलीमा सादिया बयान फरमाती हैं कि जैसे ही मैं ऊँटनी पे सवार हुई, मेरी ऊँटनी के अंदर ताकत आ जाती है, एक पेड़ लगाया, मेरी ऊँटनी भागने लगती है। जब कस्बा के बाजार से गुजरी तो कस्बा के दुकानदारों ने कहा, ऐ हलीमा सुन ले, क्या तूने मक्के में अपनी सवारी तब्दील कर दिया है? तो हजरत हलीमा आवाज देती है, ए कस्बा के दुकानदारों, मैंने सवारी तब्दील नहीं किया है, बल्कि मेरा सवार बदल गया है, मैंने सवार तब्दील कर दिया है। हजरत हलीमा सादिया बयान करती हैं कि मैं भागती रही आगे, मेरी सहेलियां जो मुझसे पहले निकल गई थी, जब उनके करीब से निकली और उसके आगे निकल गई तो मेरी सहेलियों ने कहा, ए बहन हलीमा, क्या तूने मक्के से कौन सा ईंट खरीद लिया है? तू जब भाग रही है तो तेरे भागने पर खुशबू आ रही है। हजरत हलीमा सादिया से उनकी सहेलियां कहती हैं, ये कौन से फूल का इत्र है जो तू लिए जा रही है? तो कहा है मेरी सहेलियों, ये किसी इत्रदान का फूल नहीं, ये आमना का फूल है जो चल रहा है तो रास्ते महकते चले जाएंगे। सुभान अल्लाह। अभी तो आला हजरत फरमाते हैं, उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं। जोर से बोलो सुभान अल्लाह, और बचल के बोलो सुभान अल्लाह। उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, जिस राह चल गए हैं कूचे बसा दिए हैं। नबी से सच्ची मोहब्बत, नबी से जिस तरह सहाबा ने मोहब्बत किया है, जिस तरह सहाबा ने मोहब्बत, और सहाबा का ईमान कह दो सुभान अल्लाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। का ईमान था, तभी तो कोई बीमार होता था तो डॉक्टर के पास नहीं जाता था, नबी की बारगाह में जाता। एक सहाबी रसूल, सुनो नबी की शान, एक सहाबी रसूल पहुंचे नबी की बारगाह में, अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं खुद से नहीं आया हूँ, मेरी बीवी ने मुझको भेजा है। क्यों? कहा, या रसूल अल्लाह, मेरी शादी को 12-13 साल हो गए थे, एक भी बच्चा नहीं था, मेरी बीवी रात दिन रोया करती थी। एक दिन तहज्जुद की नमाज के बाद आपके वसीले से रब की बारगाह में दुआ किया, अल्लाह ताला ने दुआ को कबूल कर लिया, और जब दुआ कबूल कर लिया तो मेरी बीवी उम्मीद से हो जाती है। 9 महीने के बाद मेरे घर एक लड़का पैदा होता है। मेरे आका आज वो 5 साल का हो गया है, वो कां की कू करता है लेकिन बोल नहीं सकता है। मेरे आका, मेरी बीवी ने कहा है जाके नबी की बारगाह में अर्ज कर दो, या रसूल अल्लाह, मेरा बेटा जिंदगी भर बोल पाए न बोल पाए, मेरे दिल में कोई तमन्ना नहीं है, बस एक मर्तबा वो मुझे माँ कह के पुकार दे ताकि मेरे कलेजे को ठंडक मिल जाए। मेरे आका इरशाद फरमाते, जा अपने उस बेटे को ले आ। उस बेटे को साहब रसूल लेके आते हैं, बेटा सामने खड़ा है। मेरे आका उससे पूछते हैं, क्यों बेटा तू बोल नहीं सकता है? वो बेटा सर हिलाता है, रोने लगता है। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, अब तक तो तू नहीं बोलता था, लेकिन आज तुझे बोलना पड़ेगा। अरे बता दे, मैं कौन हूँ? मैं तो जो बेटा अपने बाप के सामने न बोलता था, रसूल पाक के सामने बोल पड़ता है। आप ही तो अल्लाह के रसूल। सुभान अल्लाह। अभी से सहाबा का ऐसा इश्क था
सुनो, एक बूढ़ी औरत नबी की बारगाह में पहुंची मदीने शरीफ में। असहाबे सुफ़ा का चबूतरा है, दुनिया की पहली यूनिवर्सिटी वही है, असहाबे सुफ़ा का चबूतरा। और उस पे मेरे आका बैठे अपने सहाबा को तालीम दे रहे थे। एक बूढ़ी औरत पहुंची, उसने कहा या रसूल अल्लाह, मैंने अपना कबीला छोड़ दिया है, मैंने अपना दनिहाल छोड़ दिया है, मैंने अपना ननिहाल छोड़ दिया है। या रसूल अल्लाह, मैंने भरा जो है दौलत को लात मार दिया है, मैं आपकी बारगाह में आई हूँ। ऐ मेरे आका, मुझे कलमा पढ़ा के मुसलमान कर लीजिए। मेरे आका, मैं अपने साथ कोई दौलत नहीं लेके आई हूँ, मैं सब कुछ छोड़ के आई हूँ, सिर्फ अपने इस नौजवान बेटे को लेके आई हूँ। ऐ मेरे आका, आप मुझे कलमा पढ़ा दीजिए, मैं आपके घर की औरतों की नौकरी किया करूंगी और मेरे बेटे को कलमा पढ़ा दीजिए, ये आपकी खिदमत किया करेगा। मेरे नबी ने उस खातून को कलमा पढ़ा दिया, हजरत फातिमा ज़हरा के घर भेज दिया कि वो जाकर के उनकी खिदमत करे। बेटे को कलमा पढ़ाया और वही असहाबे सुफ़ा के चबूतरे पे रख लिया। हजरत अनस सहाबी रसूल बयान फरमाते हैं, वो इतना नेक बच्चा था, जब बोलता था तो ऐसा लगता था कि मुंह से फूल जल रहा है। बड़े अदब से नमाज पढ़ता था, बड़े मोहब्बत से कुरान की तिलावत करता था। अनस सहाबी रसूल बयान फरमाते हैं कि एक मर्तबा वो बीमार पड़ गया, हम लोग गए उसे देखने के लिए। हजरत अनस सहाबी रसूल बयान फरमाते हैं, मैंने उसके माथे पे हाथ रखा तो देखा पूरा बदन चल रहा था, पूरा बदन चल रहा था। और उसके बाद थोड़ी ही देर के बाद मैंने क्या देखा कि वो बच्चा उठा और कलमा तैयबा पढ़ते हुए लेटता है, इंतकाल कर जाता है। हमने दौड़ के मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी, या रसूल अल्लाह, वो नौजवान इंतकाल कर गया है। मेरे आका तशरीफ लाते हैं, बच्चे के सर पे हाथ रखते हैं और फरमाते हैं, ऐ अनस, इसे गुस्ल तुम देना, इसे कफन तुम पहनाना, जनाजा मैं पढ़ाऊंगा। इतना कहने के बाद मेरे आका खामोश हो जाते हैं। फिर इरशाद फरमाते हैं, ऐ अनस, अभी इसे गुस्ल न देना, अभी इसे कफन न पहनाना, पहले इसकी माँ को तो खबर कर दो। और माँ का हाल क्या होता है आप सब जानते हैं। अगर माँ से इतना कह दे कि तेरा बच्चा गिर गया है तो माँ भागते उसके पास जाती है। जब उसको खबर मिली माँ को तो वो माँ उठती है, चलती है, गिरती है, फिर भागती है, फिर गिरती है, आती है कमरे में। हज़रत अनस साहब रसूल बयान फरमाते हैं, हम लोग लाइन से खड़े हुए थे, क्या देखते हैं कि वो खातून आई और आने के बाद चारों तरफ सबके चेहरे को देखती है और उसके बाद पूछती है कि तुम्हारे साथ नमाज पढ़ने वाला फौत कर गया है, तुम्हारे साथ पढ़ने वाला इंतकाल कर गया है। अपने बच्चे के माथे को चूमती है, अपने बच्चे के सर को सीने से लगाती है, उसके बाद एक तरफ सर को सजदे में रख देती है, दहाड़े मार मार कर रोना शुरू कर देती है। और हज़रत अनस साहब फरमाते हैं कि जब उसने रोना शुरू किया तो हम लोगों ने भी रोना शुरू कर दिया। वो खातून कहती है, मेरे परवरदिगार, मौत से किसी को छुटकारा नहीं है, लेकिन मेरे मौला, मेरा बच्चा मर गया है, हमारे कबीले वाले हमें ताना देंगे कि तू अगर नबी का कलमा न पढ़ती तो तेरा बच्चा इंतकाल नहीं करता, तूने नबी का कलमा पढ़ लिया इसलिए तेरा बच्चा मर गया है। ए मेरे परवरदिगार, हमारे कबीले वालों के सामने मुझे रुसवा न करना। इतना कहना था। अनस सहाबी रसूल बयान फरमाते हैं, वो दहाड़े मार मार के रो रही थी और इधर इसका बच्चा कलमा तैयबा पढ़ते हुए उठ के बैठ जाता है। अनस सहाबी रसूल बयान फरमाते हैं, हमने कहा एक माई, वो देख तेरा बच्चा जिंदा हो गया है। वो बूढ़ी औरत उठती है, अपने बच्चे को अपने सीने से लगाती है और लगाने के बाद कहती है, सुनो सुनो, ये मस्जिद नबी सच्चों की जगह है, नबी के सहाबा सच्चे हैं, मेरा परवरदिगार सच्चा है और सबसे बड़ा सच्चा तो अमना का लाल। किताबों में लिखा है कि वो नौजवान हजरत उस्मान गनी के दौर में उसकी माँ का इंतकाल हुआ, उस नौजवान ने अपनी माँ को कब्र में उतारा। हजरत अली के ज़माने में उस नौजवान का इंतकाल हुआ। ऐ मुसलमानों, इस तरह नबी से सच्ची मोहब्बत किया जाता है। आज हमारा हाल ये हो गया है कि हम नबी से सच्ची मोहब्बत नहीं करते हैं। हम नबी से सच्ची मोहब्बत किस तरह करना चाहिए? नबी से सच्ची मोहब्बत ये है कि झूठ न बोलें, क्या न करें। हर जुमेरात, अब जुमेरात तो छोड़ दो, जुमा को कब्रस्तान जाना चाहिए। कितना जने कब्रस्तान जाता है? अम्मा घर के लिए आए कब्रस्तान, अब्बा इंतकाल गए कब्रस्तान छोड़ आए। लेकिन हम लोग कितना जने कब्रस्तान जाए थे, मिट्टी दे बहुत लोग जाते हैं, तो जैसे मिट्टी दी तीनों जुरा इसे उठा कर से बहाए
3 चक्कर और उसके बाद जल्दी से कब्रिस्तान खाली कर देते। याद होना है दुआ की दुआ याद के लिए, जब इमाम के करीब आप होगे तब तो आपको दुआ याद होगा। ये छोटी छोटी चीजें हैं। और उसके बाद जब दीन की बात होती है तो हम ऐसा बात करते हैं कि परमा पानी न लाके। और आलिम के आप अपने इमाम के करीब बैठेंगे, जब आप नमाज के पाबंद हो जाएंगे तो इमाम साहब से कहेंगे इमाम साहब आप जरा ये दुआ हमें बता दीजिए, छोटी छोटी दुआएं। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नियों की मस्जिद में रोजाना इशा की नमाज के बाद तबलीग होती है। आधे घंटे के लिए हर मस्जिदों में बाकायदा सूरे, अच्छे अच्छे लोगों को अत्तहियात नहीं याद था, यही जो है दर्स की वजह से अब अच्छे अच्छे लोगों को अत्तहियात भी याद हो गया, रोजा नमाज का तरीका मालूम हो गया, गुस्ल का तरीका मालूम हो गया, पाकी और नापाकी का तरीका मालूम होगा। ये कब मालूम होगा? आप मदरसे जा नहीं सकते हो क्योंकि आप काम काज करने वाले हो। आप ईशा की नमाज अपनी मस्जिद में आकर के पढ़ा करो और अपने इमाम को बैठा लिया करो। इमाम साहब सिर्फ 20 मिनट मुझे कोई दीन की बात बता दीजिए, मेरे अंदर देख लीजिए सजदा मैं किस तरह कैसे करूं, सजदे में कोई कमी तो नहीं रह गई है। ये कब हो सकता है? जब हमारे दिल में नबी की सच्ची मोहब्बत, और हमारे दिल में नबी की सच्ची मोहब्बत तब आएगी जब हम दीनदार हो जाएंगे। आजकल तो हाल ये हो गया है, खाना मिले चाहे हराम के मिले चाहे हलाल के, और नेटवर्क लाली तो हमने लोग के अंदर कूट कूट के भरा। नमाज से मतलब नहीं, रोजा से मतलब नहीं, पास पड़ोस का ख्याल नहीं है। हाल ये हो गया है कि अगर सगा भाई गरीब है तो हम उसके बच्चों को ताना देते नजर आ रहे हैं। याद रखना, गरीबों से मोहब्बत करो। हमें और आपको चाहिए कि जलसा चाहे 10 साल तक न कराओ, जलसा 10 साल, जलसा को फर्ज नहीं है यार, उर्स को फर्ज नहीं है, लेकिन सबसे पहला काम अपने मस्जिद और मदरसे की आलीशान तामीर करो। और जब ये तामीर हो जाए, छोटा मोटा मिलाप कराए लो, बड़ा मिलाते रहे तो रुकते नहीं। जो हम सुनाए थे कि आपके मस्जिद के इमाम सुनाए सकते, ढेबरी जलाए गेंद है बैठाए सुन लो। सबसे पहले आप नमाजी हो जाओ। सबसे दौर इस तरह चल रहा है कि याद रखना कि आपकी मस्जिदें निशाने पे और नमाज पढ़े जाते ना, अगर मारा जाते हम लोग और जब फलाने जगह मारा पूरे वजह से आपन करतूत देखो, आपन करतूत देखो। अल्लाह के फरिश्ते HMT देख के नहीं आते हैं, अल्लाह का हुक्म सुन के आते हैं। मेरी मौत अगर 4:44 पे होगी तो मेरी उजलत उसको 4:45 नहीं करा सकती है, और मेरी जल्दी 4:43 नहीं करा सकती। जब मौत दिखाओगा तब में मौत हुई। तो हम लोग अपने कब्र की तैयारी कर लें। कब्र में सबको जाना है, अच्छे अच्छों को जाना है। बड़े बड़े ताकतवर लोग आज मिट्टी पलीट उनकी हो चुकी है, कब्रस्तान पहुंच चुके हैं। हमें और आपको चाहिए कि अपने कब्र की तैयारी कर लें। और कब्र की तैयारी ये है, अपने पड़ोसियों से मोहब्बत करो। पड़ोसी अगर भूखा सो गया तो आपने जो खाना खाया है वो खाना हराम है। 40 घर यार, 40 घर यार, 40 घर आगे 40 घर पीछे। और कोई कैद नहीं है कि सिर्फ मुसलमान है, हिंदू है उसका भी है, सिख है उसका भी है, ईसाई है उसका भी। यानी पड़ोसी अगर आपका गैर मुस्लिम है तो आपका फर्ज बनता है कि आप उसका भी ख्याल कीजिए कि कहीं मेरा पड़ोसी भूखे तो नहीं मर गया है। एक सुनो, एक वाकया जहन में आ गया है, वही वाकया बता के मैं अपनी बात खत्म कर दूंगा। हजरत इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह गए हज करने, खाने काबा का तवाफ कर रहे थे। पहला तवाफ पूरा किया और जैसे ही पहला तवाफ पूरा किया, गैब से आवाज आई, ऐ इस्माइल, इस साल आने वाले 10 लाख हाजियों के हज को मैंने कबूल कर लिया। हजरत इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह सोचने लगे कि होगी कोई गैबी आवाज। फिर उन्होंने दूसरा तवाफ खाने काबा का मुकम्मल किया। जैसे ही दूसरा तवाफ मुकम्मल किया, गैब से आवाज आई, ऐ इस्माइल, इस साल आने वाले 20 लाख हाजियों के हज को मैंने कबूल कर लिया है। हजरत इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कोई गैबी आवाज हो गई। और जब तीसरा राउंड मुकम्मल किया, तीसरा तवाफ मुकम्मल किया, गैब से आवाज आई, ऐ इस्माइल, इस साल आने वाले सारे हाजियों के हज को मैंने समूल मिस्री के एवज में कबूल कर लिया है। हजरत इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह सोचने लगे जिसके वजह से मेरा हज कबूल हो गया है, लाओ चले उसको दीदार कर लिया जाए। पहुंच गए
گئے مصر میں تلاش کرنا شروع کیا. پتا چلا سمون مصری ہیں جو بازار میں موچی کا کام کرتے ہیں. حضرت سمون مصری کے دکان کے قریب حضرت اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ پہنچ گئے. ایک ولی دوسرے ولی کو دیکھ کے پہچان جاتا ہے. سمون مصری کھڑے ہو جاتے ہیں. اس کے بعد مصافحہ اور معانقہ ہوتا ہے. کہا کیسے تشریف لائے؟ کہا آپ ہی کے پاس آیا ہوں. سمون مصری نے اپنا دکان سمیٹا, چلے آئے گھر, مہمان کو پانی پلایا. اس کے بعد پوچھا بتاؤ کیا بات ہے؟ کہا اے سمون, میں گیا تھا حج کرنے, میں نے خانے کعبہ کا ایک طواف مکمل کیا. غیب سے آواز آئی اس سال آنے والے 10 لاکھ حاجیوں کے حج کو میں نے سمون مصری کے عوض قبول کر لیا ہے. میں نے سوچا کوئی غیبی آواز ہو گئی ہوگی. میں نے پھر دوسرا راؤنڈ مکمل کیا. پھر ہاتف غیبی سے آواز آئی اے اسماعیل اس سال آنے والے 20 لاکھ حاجیوں کے حج کو میں نے سمون مصری کے عوض قبول کر لیا ہے. میں نے سوچا کوئی غیبی آواز ہوگی. اس کے بعد میں نے تیسرا راؤنڈ مکمل کیا. جب تیسرا طواف مکمل ہوا میرا, غیب سے آواز آئی اے اسماعیل اس سال آنے والے سارے حاجیوں کے حج کو میں نے سمون مصری کے عوض قبول کر لیا. میں نے طواف چھوڑ دیا. میں نے سوچا اس سے ملاقات کر لے جس کی وجہ سے اللہ نے میرے حج کو قبول کر لیا ہے. اے سمون بتاؤ آخر تم نے ایسا کیا کام کیا ہے جس کی وجہ سے اللہ نے اس سال آنے والے سارے حاجیوں کے حج کو تمہاری وجہ سے قبول کر لیا ہے؟ حضرت سمون مصری کہتے ہیں کہ ایسا تو کوئی کام نہیں کیا. کہا ذرا ذہن پہ زور دو. کہا ایک کام ہو سکتا ہے. کہا بیان کرو. کہا سنو, ایک دن میں اپنے گھر واپس آیا دکان سمیٹ کر کے شام کو. جب اپنے گھر واپس آیا تو میرا بچہ رو رہا تھا. میں نے اپنے بچے سے پوچھا بیٹا کیوں رو رہا ہے؟ تو میرے بچے نے کہا ابو جان پڑوس میں گوشت بنا تھا, میں اس سے گوشت مانگنے گیا تو اس نے مجھے بھگا دیا ہے. حضرت سمون مصری بیان فرماتے ہیں میں اپنے بچے کو لے کے اپنے پڑوسی کے دروازے پہ پہنچ گیا. دروازے پہ دستک دیا. پڑوسی نے دروازہ کھولا. میں نے پوچھا عجیب آدمی آپ ہیں, آپ کے گھر گوشت بنا ہے, ایک کوٹھی اگر میرے بچے کو دے دیتے تو آپ کا کچھ ختم نہیں ہو جاتا. آپ نے ایسا ظلم کیوں کیا میرے بچے کے ساتھ؟ آپ کو تو دہی دینا چاہیے. تو میرے اس پڑوسی نے کہا حضور ایک بات سن لیجئے, جو گوشت میرے اور میرے بچے پر حلال ہے وہ آپ پر اور آپ کے بچے پر حرام ہے. میں نے سوچا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بھی مسلمان میں بھی مسلمان. جو چیز تیرے لیے حلال ہے وہ چیز میرے لیے حلال ہے, جو چیز تیرے لیے حرام ہے وہ چیز میرے لیے حرام ہے. اس نے کہا حضور اندر تشریف لے آئیے. میں اس کے گھر کے اندر پہنچ گیا اور جیسے ہی چارپائی پہ بیٹھا اس نے کہنا شروع کیا حضور میرے بچے آج 3 دن سے بھوکے تھے. میں پہلا دن جب مارکیٹ جانے لگا میری بیوی نے کہا میرے شوہر آج روزی تلاش کر لینا, بچے دن بھر سے کچھ نہیں کھائے ہیں. حضور میں گیا دن بھر روزی تلاش کرتا رہا لیکن واپس آیا مجھے روزی نہیں ملا. میں نے اپنی بیوی سے کہا مجھے مزدوری نہیں ملی ہے, میرے بچے سو جاتے ہیں. دوسرے دن جب میں گھر سے نکلنے لگا میری بیوی نے کہا میرے شوہر ذرا بچوں کا چہرہ دیکھتے جائیے, بھوک سے ان کی آنکھیں نکلی آ رہی ہیں, بھوک سے ان کے ہونٹوں پہ پپڑیاں جم چکی ہیں. اے میرے شوہر آج مزدوری ضرور تلاش کر لینا ورنہ آپس آؤ گے میرے بچے کچھ پائیں گے نہیں تو ان کا انتقال ہو جائے گا. حضور میں گیا دن بھر میں مارکیٹ میں ٹہلتا رہا لیکن مجھے کوئی مزدوری نہیں ملی. میں واپس آیا میری بیوی نے مجھ سے اشارے میں پوچھا کہ کچھ ملا؟ میں نے اشارے میں کہا کہ کچھ نہیں ملا. میری بیوی نے چولہے پہ پتیلی چڑھا دیا, اس میں پانی ڈال دیا, چھوٹے چھوٹے کنکر ڈال دیے, نیچے آگ جلانا شروع کر دیا, سامنے چٹائی بچھا دیا. میرے بچے ہائے بھوک کی آواز لگا رہے تھے. میں نے اپنے بچوں سے کہا میرے بچوں اس چٹائی پہ لیٹ جاؤ, دیکھو ہانڈی میں نے چڑھا دی ہے, جب کھانا تیار ہو جائے گا تو میں تمہیں جگا لوں گی. حضور میرے بچے اسی چٹائی پر بھوک سے تڑپتے تڑپتے سو جاتے ہیں. اس کے بعد میں صبح اٹھتا ہوں, جیسے ہی باہر نکلا میری بیوی نے میرے دامن پکڑ لیا. اے میرے شوہر آج اگر کچھ نہ لائے تو یاد رکھنا اپنے بچوں کا چہرہ نہیں دیکھ پاؤ گے. ان کے پیٹ سے الجو کی آواز آ رہی ہے, ہائے بھوک کی آواز آ رہی ہے. اے میرے شوہر یہ دیکھ لو بچوں کے ہونٹوں پہ پپڑیاں جم چکی ہیں, ان کی آنکھیں دھنس چکی ہیں. حضور میں نکلا اور اس کے بعد دن بھر تلاش کرتا رہا لیکن آج مجھے پھر مزدوری نہیں ملی. جب میں واپس آنے لگا تو میں نے کیا دیکھا, راستے میں ایک گدھا مرا پڑا تھا. میں نے اس کا گوشت نکال لیا. آپ ہی لوگوں سے سنا ہے جب جان جا رہی ہو تو جان بچانے کے
گوشت لے کے آیا اور میں نے اپنے گھر میں بنوانا شروع کر دیا. حضور اسی درمیان آپ کا بچہ آ گیا. میں نے اپنے بچے کو اسی لیے واپس کر دیا کہ یہ گوشت ہمارے اور ہمارے بچوں کے لیے حلال ہے, آپ پر اور آپ کے بچے کے لیے حرام ہے. حضرت سمون مصری تڑپ جاتے ہیں. حضرت سمون مصری اس وقت پیسہ اکٹھا کیے تھے کہ اس سال میں حج پہ جاؤں گا. سوچنے لگے میرا پڑوسی بھوک سے تڑپ رہا ہے اور میں حج کرنے چلا جاؤں. سمون مصری نے اپنے حج کا سارا پیسہ اٹھایا, اپنے اس پڑوسی کو دے دیا. اے میرا پڑوسی یہ لے لے, تو اپنی بھوک مٹا لے. اللہ نے توفیق دیا تو میں پھر کبھی جاؤں گا, حج کر آؤں گا. حضرت اسماعیل رحمت اللہ علیہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں. حضرت اسماعیل رحمت اللہ علیہ تڑپ جاتے ہیں, کہتے ہیں سمون یقیناً تیرا یہی کارنامہ رب کی بارگاہ میں مقبول ہو گیا ہے. تیری اسی ادا کو رب نے بھا لیا ہے, رب نے قبول کر لیا ہے. اسی لیے اللہ نے تیری وجہ سے اس سال آنے والے سارے حاجیوں کے حج کو قبول کر لیا. سبحان اللہ. آپ ذرا غور کیجیے, پڑوسی کا یہ مرتبہ ہے. آج ہمارا بیٹا پڑوسی کے بوڑھے کو گالی دیتا نظر آتا ہے. بہت سے لوگ پڑوسی کے بچوں سے چوری لیتے نظر آتے ہیں. پڑوسی کے بوڑھے کو لوگ تانا زنی کرتے رہتے ہیں. اپنے پڑوس کا خیال رکھا کرو, اپنے غریب بھائیوں کا خیال. زکات فطرہ دے ہوئی ہے تو آئے رہے حافظ جی کہیں ہم سے چندہ تھا 1400 روپئے نکال کے تو زکات دے اور بہت سے سیکنگ کرو گئے. حضرت نے 5 لاکھ کے جرا جوڑو کتنا تھا بھیا 10,000 15,000. اچھا 10,000 کے جوڑو تب نیچے اترے لگے. اچھا 1 لاکھ کے جوڑو اتنا سیکھی میں گھر میں خاندان میں اگر کوئی غریب ہے, سن لے ہو سیکھی کھوری زیادہ دن چلت نہیں ہے. خاندان میں اگر کوئی غریب ہے تو زکات فطرے کی رقم اسے دے سکتے ہو. اور سنو یہ کہہ کے نہیں کہ زکات فطرہ ہو, بلکہ یہ کہہ جو لے تمہاری بھائی. پہلے خاندان دیکھو, اس کے بعد محلہ دیکھو, اس کے بعد گاؤں دیکھو. بے شک مدرسے کو آپ دیتے رہیے, مدرسے کو آپ جہاں 100 دے دو 50 دو, لیکن اپنے خاندان کا خیال رکھو, اپنے پڑوسی کا خیال رکھو. اگر غریب ہے تو سب سے زیادہ حقدار تمہارے خاندان کا ہے. ہمیشہ یاد رکھو, اور جب تم اس طریقے سے کرو گے تمہارے گھر میں کبھی کوئی پریشانی نہیں ہو سکتی, تمہارے گھر میں کوئی بیمار نہیں ہو سکتا ہے. حق اور حلال ہمارا پیسہ نمبر 1 کا کب ہوتا ہے؟ جب زکات فطرہ ہم نکالتے ہیں. اور زکات فطرہ پورا رقم نکال دیا کرو. جب تم نکال دو گے تو یاد رکھنا تمہارا پیسہ کبھی ڈوب نہیں سکتا ہے, تمہارا پیسہ کوئی چوری نہیں کر سکتا ہے, تمہارا پیسہ کوئی مار نہیں سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ تم نے راہ خدا میں اس کے خیرات نکال دی ہے. جب تم خیرات نکالو گے انشاءاللہ کبھی پریشان نہیں ہو سکتے. یہ نبی سے سچی محبت ہے, آپ لوگوں کا پیار ہے. الحمدللہ کہ آپ کے گاؤں کے چند نوجوان, آپ کے گاؤں کے چند نوجوان, ان نوجوانوں نے مل کے محفل میلاد کرایا ہے. یہاں سے کچھ لے کر کے آپ جائیے. اور کیا لے کے جانا ہے؟ نبی کی سچی محبت. نبی کی سچی محبت کیا ہے؟ نبی کے دشمنوں سے دور ہو جاؤ اور نبی کے دوستوں کے قریب ہو جاؤ. نبی تو, اور جب تم نبی کے دوستوں سے قریب رہو گے تو حال کیا ہوگا؟ میرے آقا سے جو سچی محبت کرتے رہتے ہیں. کچھ جن کے ولیڈیٹی سماپت ہو چکا ہے, اور کچھ جن کے دنیا کھوٹی بچا ہے. ذرا ایک بار سبحان اللہ بول دو تاکہ آپ لوگوں کے بیٹری فل چارج ہو جائے. لوگ سے بولو بیدار ہے, لیکن یہاں کچھ جن کے ایسے سے ہو جائے. ہم نے سلمان جانو کا نیچے ادھر پڑی ذرا مچا کے بولو سبحان اللہ.
क्या भाई कुर्सी पर चाहे जो बैठे, राजा तो मेरा, जो राजा तो मेरा, जो गरीब नवाज के टुकड़ों पे पलता है वही बोले, जो दूसरे टुकड़ा पलत है वो कतई ना बोले। जो गरीब नवाज के टुकड़ों पे पलता है, आला हजरत के वालिद ने लिखा 22 मकाम ऐसा है जहाँ दुआ कबूल होती है। तो आला हजरत ने जब लिखा तो 44 जगह लिखा कि 44 जगह से जहाँ दुआ करो फौरन कबूल हो जाती है, जैसे अरफात के मैदान में, मुजदलिफा में, मिना में, बिदाब रहमत में। और हिंदुस्तान में एक जगह ऐसी है जो गरीब नवाज का आस्थाना है। आला हजरत फरमाते हैं गरीब नवाज का आस्थाना वो आस्थाना है जहाँ दुआ करो फौरन कबूल हो जाए। अब एक बात है, जोर से कहते कुर्सी पर चाहे जो बैठे, राजा तो मेरा, और जो से राजा तो मेरा, जो गरीब नवाज के टुकड़ों पर पलता है इंशाल्लाह उसके पास कभी दौलत की कमी नहीं हो सकती है। जो बोलेगा उसके पास दौलत की कमी नहीं होगी। जोर से बोलो राजा तो मेरा, जमाना हो गया खाजा पिया को पर्दा फरमाए। दूसरा शेर का दिल को छू जाएगा, सारे लोग हाथ उठा के बोलना सुभान अल्लाह। जमाना हो गया खाजा पिया को पर्दा फरमाए, मगर अब भी वो भारत पर हुकूमत करते रहते हैं। मगर भी वो भारत पर हुकूमत। गरीब नवाज के हिंदुस्तान में पलते हैं और उन्हीं के कर्म से खाते हैं। तो सही है गलत? इसलिए अल्लाह वालों से सच्ची मोहब्बत करो। आप लोगों ने वादा किया कि नमाज की पाबंदी करेंगे, इस उम्मीद से मैं जा रहा हूँ कि इंशाअल्लाह कल से इमाम साहब मस्जिद में आपको कम से कम 2 सब रहेंगे और इंशाअल्लाह। और नौजवान लोग एक चीज ध्यान रखो, अगर तू लोग नमाज ना पढ़ियो तो अगली बार अगर हम आएंगे सामान तो सिर्फ इन्हीं लोग के रद्द करब, सिर्फ कमेटी वाले के रद्द करब। 1 घंटा तक स्वाग कैसे देख लोग का कि फिर जिंदगी भर गाँव छोड़ दो। अरे यार कमेटी वाले जलसा कराएंगे तो पहले ये नमाज पढ़े ना, जब ये नमाज पढ़े तो नौजवान अगर नमाज पढ़े। आजकल देखो अच्छे के देखे यही ऐसे है, इतना है सलमान का नाम रखा है। अच्छा ये समझो खसखसी हो, खसखसी से 10 खसी। हाँ मुझे क्रिकेट के जब खिलाड़ी में सब ऐसे रखाए हैं। अब बताओ ईमानदारी से सुनो, हम जाते हैं तो बड़े बड़े बाल रहा हम सचिन और अगवाई से झुकाए रहा बरवा। तो हम जाए बेचारा गरीब आदमी पैसा नहीं है पास, तो मैं भैया रे पैसा न हो तो हमसे पैसा ले बाल बनवाई। हाँ अखियों मुँह जाते हो मैं फालतू बात ना करो यार, बाल तेरे नाम वाला बाल। हम कहें माँ चल एक मिनट देखें आजकल चला जीन्स यूं नोचा है, यूं नोचा है, यूं नोचा है, सब जन नोचा फटा फटा है। तो गरीब आदमी अगर भैया चल तो हम दे दी तामदिए पहन ले फटा फटा जाओ चला तो दिमाग ना करा कोई नवा फैशन चला। हीरो को देखा कि पैंट नोचे टहरत है तो आज का नौजवान पैंट नोचे टहरत। गनीमत है कहो तो वो एक तरफ एक नाइट पहनी, एक तरफी वाला उतार दे तो नौजवान वो एक तरफी वाला उतारेगा। अब आप सोचो आपका आइडियल शाहरुख खान है, आपका आइडियल क्रिकेट का खिलाड़ी है। अरे आइडियल बनाना ही है तो करबला के हुसैन को अपना आइडियल बनाओ। वो हुसैन आज हमारे घर में शादी ब्याह होता है, सुनो कान खोल कर, हमारे यहाँ शादी ब्याह होते तो पता चला कि मैं एक बारात में इत्तेफाक से चला गया तो शर्त रखी उसे, सुनो फालतू बीजो जो बचे ना साथ भैया कैसी बात तो तुम्हें लोग का ले जा दीजिए बताइए। ये बल्लामपुर के बाद जाएगा तो बल्लामपुर जब हम लोग पहुँच गए बरतिया लगे तो एक जगह पर बरतिया रोक इस गाँव से पहले तो काहे रोक के बढ़ाओ यार, तो इराके में कहा हमें पढ़ा रहा तो मुझे पढ़ाए थे तो शादी रुको। अब बात के बाद है तो बात होगा भैया कहीं नहीं, बात के बाद है और बतावे ना देखे लदा चला आवे पिकअप पर तो हम गाड़ी उतार मैं जाके
इज्जत के बारे में इज्जत फंस का हिस्सा क्या कहीं इसकी तुलो दीजिए 11,000 रुपये तुरंत बंधवावा है अल्लाह शुक्र है कि हम उतरे लोग पढ़ते रहे हुमा से सड़क तक आए बाद में पता चला एक दो पुलिस आदमी हमसे कहना चली तो कहना नहीं पता चला कि वही डीजे के चक्कर में खूब चैला चला दूसरे दिन हाफिज हिया फोड़े पट्टी बना के कहा कहीं तुम चला तो खूब चैला चला यही डीजे में चलता अब होत का है ये जहाँ में बरात है तो बैंड बजा ना लेगा तुम औरतें घूमा के कहा हो मैंने तो बारात हो बैंड बजा ना ही है नहीं वीडियो में नाच करना है बारात लाए हो कि लिहाज लेके आए मुर्दैया जाते हो मतलब जहन बनाए ना और हाल क्या होता है सुनो हाल ये होता है कि आप बैंड बाजा से ले जाते हैं बारात और उसके बाद बहू को लाते हैं नाचते हुए हमारे आपके घर का बच्चा जाता है और नाचते हुए वापस आता है बहू आई समझ गई सब नचनिए हैं एक महीने के बाद आप पहुंच जाते हो हाफिज जी कहा अरे करो ताबीर बनाओ हाफिज जी जब से पतोहिया आई है पूरे घर भर का नचाई तो मन पतोहिया गलती ना आई है नाचत गए रहे हो नाचत लाई के आए हो उस समझ गई सब नचनिए हैं तो अब पूरे घर भर का नचाई तो नुकसान का है अब उसके बाद हाफिज जी जबरदस्त बनाओ हम कहें हाफिज जी के ताबीज नहीं हाफिज जी का रस्सी में लपेट के गटाई लटकाए टहरो तब वो फायदा लगेगा क्योंकि आजकल का माहौल बन गया है ना बगैर बैंड बाजा के बारात नहीं जाने के लिए तैयार है हाल तो ये हो गया है हमारा बाराती नाचते हुए जा रहा है हमारा बाराती डांस करते हुए जा रहा है आओ जरा एक बारात मैं भी आपको दिखाना चाहता हूँ बारात निकली थी मौला अली